वो करनी चाहिए। और बातें वही हैं सारी जो आपने समाअत कर ली हैं। मैं छोटा आदमी हूँ, आपके इल्म में कोई बहुत बड़ा इजाफा करने की पोजीशन में भी नहीं हूँ। मेरे अजीज़ों, आज के इस इज्तिमा को 2-3 निस्बतें हासिल हैं। ये ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस भी है, हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह का उर्स पाक भी है, दस्तार फजीलत भी है। तमाम उन्वानात पर तो गुफ्तगू नहीं हो सकती। चंद एक बातें थोड़ी देर में आपकी खिदमत में अर्ज करनी है। इंसान के रिश्ते बहुत सारे होते हैं, लेकिन कुछ रिश्ते बड़े नाजुक होते हैं। उनकी हसासियत बड़ी इनफिरादी होती है। कोई किसी की बेटी के दुख की बात करे तो लोग अपनी बेटी को याद करके रोने लगते हैं। रिश्ता बड़ा नाजुक है। माँ बाप अगर दुनिया से रुखसत हो जाए तो कोई अपने माँ बाप के लिए भी दुआ करने लगे तो लोग अपने दौरे यतीमी को याद करके रोने लगते हैं। वो रिश्तों की नज़ाकत बड़ी गहरी होती है। हमारा जो हमारे नबी करीम अलैहिस्सलाम से रिश्ता है वो बड़ा नाजुक रिश्ता है। अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम। कुरान मजीद के अल्फाज की गहराई को तो देखिएगा। फरमाया ये जो नबी करीम है ये मोमिनों से उनकी जानों से भी ज्यादा करीब। उस रिश्ते की नजाकत का आलम यह है कि अजीजुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफुर रहीम। कभी लोग कहते थे कि ये शायराना तखय्युल है कि बेटा खाना खा ले तो माँ का भी पेट भर जाता है। शायद ये किसी अदीब का जुमला है कि औलाद को तकलीफ हो तो बाप दर्द महसूस करता है। लेकिन ये कुरान मजीद का अंदाज तो देखिए, इस रिश्ते की नजाकत तो देखिए। फरमाया अजीजुन अलैहि मा अनित्तुम, मुश्किल में तुम पड़ते हो गिरा मेरे नबी पे गुजरता। आप इस हसासियत को महसूस करें। हमें ना थोड़ा सा तकरीरों से आगे जाकर एहसासात की दुनिया में कुछ चीजों को लेना चाहिए। आपको इस उन्वान की दर्जनों अहादीस मिलेगी कि नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते मेरा जी चाहता था हर वुजू के साथ मिसवाक जरूरी करार दे दो, तुम्हें तकलीफ होगी नहीं देता। मेरा जी चाहता है लंबी नमाज पढ़ाऊं, लेकिन फिर पीछे किसी बच्चे के रोने की आवाज आ जाती है। हुजूर फरमाते मैं नमाज को मुख्तसर कर देता हूं। वो हसासियत जो नबी पाक की उम्मत के लिए, कभी आप गौर करते हैं इस बात को कि नशिस्तें छोड़ना, अपनी सीट से उठना और अपनी जगह को तर्क करना, ये बाज़ों का कितना मुश्किल महसूस होता है। लेकिन हुजूर फरमाते क़यामत में नबियों के लिए नूर के मिंबर बिछाए जाएंगे, सब अपने अपने मिंबर पे बैठे होंगे, मेरे वाला खाली होगा। मैं कहता हूं सबसे शान वाला मिंबर ही मदीने वाले महबूब का होगा। लेकिन हुजूर फरमाते वो इसलिए खाली होगा कि बाकी नबी मिंबरों पर हैं और मैं सजदे में जाके उम्मत के लिए दुआएं कर रहा हूं। आप इस एहसास को समझें। मैं कैसे आपकी खिदमत में ये बात अर्ज करूं कि उम्मत को हुजूर के साथ जो रिश्ता रखना है वो कैफियत वाला रखना है। उसमें नारा धीमा भी हो तो जज्बा धीमा नहीं होना चाहिए। उसमें किसी वक्त आपकी सुभान अल्लाह की आवाज कम भी हो तो हुजूर के लिए तड़प कभी भी कम नहीं होनी चाहिए। आप जरा गौर फरमाए ना इस रिश्ते की हसासियत को, और इस रिश्ते को कितना तवाना होना चाहिए कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमान हो गए तो वो चूंकि अहले यहूद की जानिब से आए थे तो वहां मसला ये था कि ऊंटनी का दूध नहीं पिया जाता था, ऊंट का गोश्त नहीं खाया जाता था। तो उनके दिल में सिर्फ ख्याल आया कि वहां मना है, यहां जरूरी नहीं है। आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने शायद कभी ऊंटनी का दूध ना पिया हो, ऊंट का गोश्त ना खाया हो, लेकिन उन्होंने थोड़ी रियायत की, उस मजहब की थोड़ी रियायत। ये रिश्ता जरा हसास है। महबूब के होते हुए किसी और को देखना, इन जलवों की मौजूदगी में किसी और तरफ नजर करना,
नबी करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का दावा करना, फिर थोड़ी देर के लिए भी दाएं बाएं देखना, ये मुमकिन नहीं है। उन्होंने जब ये बात की कि यहाँ जरूरी नहीं है और वहां मना है, पता अल्लाह करीम ने क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वालों पूरे पूरे दीन में दाखिल हो जाओ। तुम्हारा रब रसूल से जो रिश्ता है वो हसास है, वो तुम्हें इजाजत नहीं देता दाएं बाएं देखने की। इधर देखना मेरी तरफ नौजवानों, शौक बढ़ाया ना लोगों को, इसकी भी बात सुनना है, उसकी भी बात सुनना है। वो भी तो बात ही करता है, वो भी तो अपनी गुफ्तगू के पीछे एक फलसफा ही रखता है। सुनो ना, हजरत उमर तौरात पढ़ रहे थे, हजरत उमर मुहद्दिस उम्मत, फरमाया अल्लाह ने इनकी जुबान पर हक जारी फरमा दिया है। तौरात पढ़ रहे थे, महबूब तशरीफ ले आए, पता क्या फरमाया, हुजूर फरमाने लगे, उमर आप तौरात पढ़ रहे हैं, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हयात ज़ाहिरी में होते तो मेरा कलमा पढ़ के मेरी पैरवी करते। मेरे अजीजों, थोड़ा सा ना हसास हो इस मसले में, थोड़ा सा ना नाजुक हो इस मसले में। हम ना कुछ हमारे बच्चों को बिल्कुल 100% पता होता है कि फलां रिश्तेदार से हम नाराज हैं, हमारे बच्चे वहां नहीं जाते। मेरा देहाती माहौल से ताल्लुक है, तो कभी कोई पड़ोसियों के बारे में कहता था ना, फलां को घर से बुला लाओ, तो हम कहते थे हम नहीं इनके घर जाएंगे, हमारी नाराजगी चलती है। हालांकि बच्चे का तो कोई झगड़ा नहीं होता, बड़ों का झगड़ा होता है ना, लेकिन छोटे बच्चे तक को एहसास दिलाया जाता है कि इस शख्स से मुलाकात नहीं करेंगे क्योंकि हमारा इनसे झगड़ा है। अपना जिस शख्स के साथ इख्तलाफ है उसके बारे में तो पूरा अपनी औलाद को कायल कर दिया है, लेकिन आपने खत्म नबुव्वत के मुनकर के बारे में अपने बेटे को बताया ही नहीं है। आपने रसूल कायनात अलैहिस्सलाम के दुश्मन के बारे में अपनी औलाद को कायल ही नहीं किया। आपने ये बताया ही नहीं कि बेटा ये कितना नाजुक मसला है। इस नजाकत को जो समझे तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर समझे, वो लोग समझ गए, इस बारीकी को समझ गए। एक जर्रा बराबर भी गुंजाइश नहीं दी कभी उन्होंने, एक जर्रा बराबर। दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों से क्या मुरब्बत कीजिए, एक जर्रा बराबर। उनके साहिबजादे जंगे बदर में कुफार की तरफ से लड़ने आए थे, बाद में अल्लाह ने तौफीक दी, मुसलमान हो गए। एक दिन घर में बैठे बैठे बात चल निकली, तो साहिबजादे ने बात को दोहरा दिया, कहा अब्बा जान, हजरत सिद्दीक़ अकबर के साहिबजादे, अब्बा जान आप बदर वाले दिन मेरी तलवार की जद में आए थे, मैंने बाप समझकर छोड़ दिया। हजरत सिद्दीक़ अकबर ने मसले की नजाकत को और हसासियत को फौरन बयान किया अपने बेटे के सामने। फरमाया बेटा अभी आप कलमा नहीं पढ़ते थे, आपने छोड़ दिया। अगर बदर वाले दिन आप मेरी तलवार के जद के नीचे आते ना, तो मैं बेटा समझकर माफ न करता, बल्कि महबूब के दुश्मनों की सफ में खड़ा समझ के कत्ल कर देता। याद रखना, जब तक हमारी औलादों, हमारे ना दोस्त, अब आपको भी पता होता है हमें क्या अच्छा लगता है क्या बुरा लगता है। हमारे घर वालों को भी पता होता है कि किन रिश्तेदारों के आने पर हम खुश होते हैं और किन के आने पर हम चिढ़ जाते। ये जो कहते हैं ना बच्चे फुला के हथे चढ़ गए, तो भैया आप कहां थे, आप किस जगह मौजूद थे, आप कहां खड़े थे, बाग लुटता रहा तो माली कहां था। इस मामले में हसास हो जाए। और एक और बात मैंने शुरू में कहा था, बात थोड़ी करनी, और जो मैंने कहा था मुझे याद भी है अल्लाह के फजल से, वाकई थोड़ी करनी। इस तरह हमें खत्म नबुव्वत के मामले में, नामूस रिसालत के मामले में हसास होना है ना, इत्तिबाए रसूल के मामले में भी हसास होना। ये जो तारीखें देते फिरते हो ना कि मैं रमजान से नेक हो जाऊंगा, बस उम्रा कर लूं उसके बाद मैं नेक ही हूं। ये जो कहते फिरते हो ना बस 4 बच्चे रह गए उसके बाद मैं मस्जिद में ही हूं। दीन आपको ये थोड़ी कहते हैं आप तिजारत छोड़ के मस्जिद आ जाए। दीन तो कहते हैं बस तिजारत दयानतदारी के साथ करो, हुजूर की शरीयत का पास और लिहाज करो, नबी करीम अलैहिस्सलाम का हुक्म मानने के मामले में हसास हो जाए। खुदारा कब तक नमाज रोजे का वादा लिया जाएगा, कब तक। देखे ना, हमने सुन्नत का माना भी अपनी मर्जी का ले लिया है।
ہمارا خیال صرف اتنا ہے کہ شاید داڑھی پگڑی اور مسواک کا نام بھی فقط سنت ہے، شاید فقط یہی اسوہ حسنہ۔ او بھائی، اس طرح مسواک سے دانت صاف کرنا سنت ہے نا، دل صاف رکھنا بھی حضور کی سنت ہے۔ اور ترمذی میں موجود ہے، نبی کریم نے فرمایا اے انس میرے بیٹے، ہو سکے تو صبح اس حال میں کرنا تمہارے دل میں کسی کا بغض نہ ہو، یہ میری سنت ہے، یہ میری ادا ہے۔ بھائی وسیع اسوہ حسنہ کو سمجھے، نبی پاک علیہ السلام کی اداؤں کو پورے طور پر اپنانے کی صحیح کرے۔ صحابہ ابرو کے اشارے کے منتظر ہوتے تھے، ہم تو واضح باتوں میں بھی تعمیلیں کرتے پھرتے ہیں نا معاذ اللہ، ابرو کے اشارے پر، یعنی نبی کریم علیہ السلام نے یہ ابھی 2-3 اعلان ہوئے، لوگ بیٹھ جائیں، لوگ رک جائیں، یہ بعض اوقات نظم ٹھیک کرنے کے لیے باتیں ہوتی ہیں۔ سرکار خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، جمعے کا ایک صاحب کھڑے ہو گئے، حضور نے فرمایا بیٹھ جاؤ، مطلق کہا، نام نہیں لیا۔ ایک صحابی ابھی بنو غنم میں تھے، بس حضور کی آواز آ گئی ہے نا کانوں میں، رشتہ بڑا حساس ہے، انہوں نے پوچھا نہیں کسی سے کہ بھلا کس کو کہا جا رہا ہے، بس آواز آ گئی نا تو جہاں کھڑے تھے وہیں بیٹھ گئے۔ ہم نے نہ کبھی قطرے پہ غور کیا اور نہ دریا دیکھا، بس جہاں تیری جھلک دیکھی وہیں ڈوب گئے۔ پنجابی ہوں تو پنجابی کا شعر بھی آ گیا ہے، چلے سن لیجئے۔ ایک درویش نے کہا تھا، سانو تے قید سجڑ دا گہنا ہے، وہ جنج رکھے اساں اونج رہنا ہے۔ کہا بیٹھ جاؤ، لہذا مطلق کہا تو بیٹھ گئے۔ تھوڑے حساس ہو جائے، شرعی معاملات کے اندر تھوڑے حساس ہو۔ ہم جن بزرگوں کو متقی کہتے ہیں نا، اس کا بھی ایک معنی یہ ہے کہ وہ شریعت میں حساس تھے، وہ تقوی کے معاملے میں حساس تھے۔ جن بزرگوں کے آراس منعقد کیے جاتے ہیں ان میں حساسیت تھی۔ میں ایک بات علم کے تعلق سے کر کے اپنی بات کو سمیٹ لوں گا۔ مدارس کی، تعلیم کی، علماء کی اس قدر زیادہ ضرورت محسوس کرنے لگے ہیں، آپ یقین کریں دنیاوی طور پر بڑی بڑی ڈگریاں رکھنے والے لوگ اور کئی ممالک کے اندر بزنس کرنے والے لوگ انزائٹی کا، ڈپریشن کا اور ٹینشن کا شکار ہوتے ہیں۔ لوگ پیر صاحب کے پاس جا کر، عالم کے پاس جا کر سکون کا طریقہ ڈھونڈتے ہیں۔ خدا را قوم کی نبض کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ الجھے اور بکھرے خیالات، ٹوٹتی بکھرتی سوچیں، وسوسوں کے غلبے اور نجی محافل کے اندر اپنا درد بیان کرتے ہوئے لوگ، گھروں کے چھوٹے چھوٹے مسائل، میں کیسے آپ کی بات بارگاہ میں وہ باتیں عرض کروں۔ بہت بڑے عہدے پر فائز ہونے والا پنجاب کا ایک نوجوان خودکشی کرتے ہوئے معاذ اللہ لکھ گیا کہ سب کچھ ہے، میرے پاس سکون کی دولت موجود نہیں ہے۔ دوستو، یہ جو کتاب و سنت کا علم ہے نا، یہ انسان کو اطمینان قلبی دیتا ہے، انشراح صدر دیتا ہے، اس سے تسلی پیدا ہوتی ہے، ٹھہراؤ پیدا ہوتا ہے۔ یہ انسان کو خود آشنا بھی کرتا ہے اور خدا آشنا بھی کرتا ہے۔ میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، میں اس پر دلائل نہیں دے سکتا، اتنا وقت نہیں ہے۔ میں ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں، قرآن و حدیث کا علم دلوں کو ٹھنڈا کرے گا۔ جب آپ کتاب و سنت کے اندر شکر کے جذبات کو پڑھیں گے، 100 کے قریب قرآن مجید کی صبر کے متعلق سے آیات ہیں، ان کو پڑھیں گے۔ 500 کے قریب علماء نے احادیث و آثار ذکر کیے، اس کو جب آپ پڑھیں گے، جب آپ استقامت کو دیکھیں گے، جب آپ درگزر کے فلسفے پڑھیں گے، جب اللہ کی رضا پر راضی رہنے کا ذوق آپ کی طبیعت میں آئے گا، مقام تسلیم و رضا کو سمجھیں گے، تو یہ ساری پریشانیاں، میں کہا کرتا ہوں، انزائٹی اور مومن، ڈپریشن اور مومن، ٹینشن اور مومن تو ایک طاقتور جذبے کا نام ہے۔ ایمان تو ٹھہراؤ لاتا ہے، لیکن اس کے لیے دینی علوم کی، دینی علماء کے پاس بیٹھنے کی، آپ یقین کریں جو ہمارے صوفیاء کے پاس بیٹھا کرتے تھے نا لوگ، ان کے اندر بھی طاقت آ جاتی تھی۔ وہ بہت زیادہ روپیہ پیسہ نہ ہونے کے باوجود بھی بڑی اطمینان والی زندگی گزارتے تھے۔ میں
اب وہ کسی نے کہا تھا کیسا دستور زبان بندی ہے تیری محفل میں، بات کرنے کو ترستی ہے زبان میری۔ نبی کریم علیہ السلام کی زیارت کو سیدنا عمر تشریف لائے نا، اور کریم جب اٹھ کر آرام فرما تھے، جب حضور اٹھ کے بیٹھے تو جناب عمر نے دیکھا کہ کمر مبارک پر موٹے بان کی چارپائی کے نشانات ہیں، تو حضرت عمر جیسا دلیر آدمی رو پڑا، یا رسول اللہ، اللہ کے دشمن کیسے ہو، کس طرح اتنی آسانی میں اور آپ اتنی تکلیف میں؟ تو محبوب نے بات کا رخ ہی بدل دیا، فرمایا عمر تو پسند نہیں کرتے وہ دنیا میں تھوڑی آسودگی حاصل کریں اور قیامت میں رسوا ہو جائیں، اور ہم دنیا میں تھوڑی تکلیف برداشت کریں اور آخرت کی ساری سعادتیں اللہ ہمیں ہی عطا فرمائے۔ اور یارو یہ ترمذی کی حدیث کے جملے یاد رکھنا، میرے نبی کریم نے اللہ سے دعا مانگی ہے، اے اللہ ایک وقت روٹی دے اور ایک وقت فاقہ عطا فرما، جب تو رزق دے میں تیرا شکر ادا کروں، اور جب فاقہ ہو تو میں تیری بارگاہ میں التجا کروں۔ یہ اطمینان قلبی، یہ طبیعت کا ٹھہراؤ، یہ حوصلہ، یہ دینی علوم کے ساتھ آئے گا۔ سوسائٹی کے اندر جب اس فکر کو آپ کیا جائے گا، پھر توانائی ملے گی لوگوں کو، طبیعتوں میں ٹھہراؤ آئے گا، ورنہ دولت کی دوڑ دھوپ اور چھوٹی گاڑی سے بڑی کا شوق اور چھوٹے سوسائٹی میں رہتے ہوئے بڑی سوسائٹی میں جانے کی تڑپ، 2 4 اور 4 کا 8 بنانے، اس نے تو لوگوں کو بے چین کر دیا، بے قرار کر دیا، الجھ گئے ہیں لوگ، اس دوڑ نے تھکا دیا ہے۔ ہمارے دیہاتوں میں لوگ کہا کرتے تھے ملک سے باہر جا رہا ہوں، 2 4 سال لگا کے لوٹ کے آؤں گا، پھر یہی کوئی کاروبار کروں گا، لیکن وہ 4 سال لگانے گئے، دوبارہ لوٹ کر واپس نہیں آئے، ان کی اولادیں بھی گئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ دولت ایک ایسی چیز ہے کہ جتنی یہ مل جاتی ہے اس کی طلب اور بڑھ جاتی ہے، اس کی پیاس اور بڑھ جاتی۔ تو بھائیو یاد رکھیے گا، دینی علوم کی اس لیے ضرورت ہے۔ اور آخری گزارش، اس پر اپنی بات ختم کرنے لگا ہوں، اللہ والا ہوتا ہی وہ ہے جس کے پاس بیٹھ کر اطمینان قلبی نصیب ہو۔ وہ جو فرمایا نا اللہ کا ولی وہ ہے جسے دیکھ کے اللہ یاد آئے، اس کی باتیں سنی جائیں، اس کے پاس بیٹھا جائے تو توجہ آخرت کی طرف ہو۔ ایسا نہ ہو کہ اس کی گاڑی دیکھ کے بندہ پوچھتے پھرے کہ بھلا یہ کتنے کی ہے، اس کا لباس دیکھ کر لوگ اندازہ کریں کہ یہ گھڑی کتنے کی ہے اور فلاں چیز کتنے کی ہے اور گھر کتنے کا۔ وہ وہی ہے تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے اور موت کی شکل میں دکھلا کے تجھے جلوہ دوست زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے۔ آؤ اللہ والوں کی طرف رجوع کرو، علماء کے پاس بیٹھو، دینی علوم کو سمجھو، یہ تمہارے دلوں میں اطمینان پیدا کرے گا۔ کتاب و سنت کا علم ٹھہراؤ لائے گا، سکون لائے گا، تمہیں معرفت الہی کی طرف رغبت دے گا، تمہارے دل سکون اور اطمینان پائیں گے۔ اپنی بات کو سمیٹتے ہوئے اس دعا کی طرف بڑھتا ہوں کہ اے اللہ، ہم جو کہتے ہیں وہ تیری توفیق سے کہتے ہیں، تو فضل فرما اور ہماری باتوں کو ہمارے لیے عمل کے جذبوں میں بھی ڈھال دے، اور ہمیں وہ رستے پہ چلا دے جو رستہ صراط مستقیم ہے، اور اب امت میں ایسے لوگ پیدا کر دے کہ جن لوگوں کے عمل کو دیکھ کر، کردار کو دیکھ کر، پاس بیٹھ کر، ان کے ساتھ وقت گزار کر لوگ دین کی عملی تصویر کو دیکھ سکیں۔ میں نے کئی دفعہ کہا ہے، پھر کہتا ہوں، اللہ کا فضل ہے، میں نے بھی پگڑی باندھی ہے، خدا نے توفیق دی ہے شروع میں ہی، بالکل اس کو ایک دفعہ بھی داڑھی کو کٹوانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، شروع سے ہی اللہ نے توفیق دے دی، شروع سے ہی رکھی ہے۔ لیکن سنت شریعت کو صرف آپ پگڑی داڑھی پہ باندھ نہیں کر سکتے کہ میں نے داڑھی رکھ لیا، پگڑی باندھ لیا تو کل دین پہ عمل ہو گیا۔ یہ سنت کی بڑے درجے ہیں، یہ اعلیٰ درجے، اس کی بڑی زیادہ اہمیت ہے، ہم بھی روز اس کی تبلیغ کرتے ہیں۔ لیکن نبی پاک علیہ السلام کی جو سنت اور حضور کی جو ادا سب سے پہلے لوگوں کے سامنے آئی تھی، وہ تو صادق اور امین ہونا ہے، وہ تو صادق اور امین ہونا ہے، جس سنت کا لوگوں کو سب سے پہلے پتہ چلا تھا کہ سچ بولتے ہیں، دیانتداری کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ میرے عزیز، آپ کا لب و لہجہ، آپ کا انداز، آپ کا لین دین ہمارے اس خطے میں نا
बर्रे सगीर पाक व हिंद का मिजाज खान का ही है, तबन मिजाज ही खान का ही। बहुत सारे इलाकों का मिजाज खान का ही है, बहुत सारे इलाकों का। बगदाद शरीफ का मिजाज खान का ही है। सिर्फ वहाँ हुजूर गौसे आजम की खान का मुकद्दसा ही नहीं, हजरत मारूफ करखी भी है वहाँ, हजरत जुनैद बगदादी भी है वहाँ, हजरत बहलोल दाना भी है। मिजाज तबीयत खान का ही है। हमारे बर्रे सगीर पाक व हिंद का मिजाज खान का ही है। इसलिए यहाँ पीर जिस किस्म का भी हो चल जाता है, जिस किस्म का, क्योंकि मिजाज खान का ही है ना, जिस किस्म का भी हो क्योंकि पीरे तरीकत लिखा होना शर्त है, चल जाता है। मौलवी साहब ने नमाज पढ़ानी हो तो चलो 10 सूरतें तो आनी चाहिए ना उसे, कुछ नहीं तो 10 सूरतें तो आए ना। लेकिन पीर से ये भी नहीं पूछते कि तेनू को 10 आउंदियां ने कि नहीं। एक जगह मैं गया तो मैंने उनसे कहा कि ये पीर साहब, अब गुफ्तगू खत्म हो गई तो पीर साहब दुआ कर देंगे। कहने लगे हमारे पीर साहब दुआ नहीं करते, तकरीर भी नहीं करते। मैं कह नू आउंदी नहीं, इनू किते मदरसे पाओ, आउंदी होंदी तो जरूर करनी सी। मतलब कोई क्राइटेरिया तो होना यार, इतना ज्यादा तो ना अपने आप को नीचे ले जाए कि कोई हाल ही ना हो जो आप जिसको मर्जी आप कोई दुनिया में क्राइटेरिया मुकर्रर करें किसी चीज का भी। वो बड़े ने जी अब ना निकालिएगा पैसे, अब मेरी बात सुने, अल्लाह जज़ाए खैर दे। दोस्त, अखलाकी रवैयों में मजबूती लाने के लिए हमारे सूफिया ने, ये मिजाज सूफियाना है यहाँ। अब ये तबलीग तो यहाँ सूफिया ने की, दीन उन्होंने फैलाया, लेकिन जो तारुफ है ना मजहब इस्लाम का, हिंदुस्तान में तारुफ वो ताजरों ने कराया है। यहाँ सबसे पहले जो लोगों को तारुफ हुआ ना मजहब इस्लाम का, कुरान का, नबी पाक अलैहिस्सलाम का, वो ताजरों के जरिए हुआ है। जब बहरी सफर शुरू हुए तो हिंदुस्तान के ताजरों के, अरब के ताजरों के साथ लेन देन के मामलात शुरू हुए। यहाँ की चीजें वहां बिकने लगी, वहां की यहाँ बिकने लगी, लेन देन होने लगा। तो यहाँ के लोगों ने ये देखा कि अरब शरीफ के जो ताजर हैं वो जो कहते हैं वही करते हैं, लेन देन के मामलात में बड़े क्लियर हैं, साफ हैं। उनका वो मिजाज की नफासत देखकर यहाँ के लोगों ने पूछा तुम किस दीन के मानने वाले हो? तो जब ये पूछना पड़ा कि ये जो तुम्हारा लहजा है, ये जो तुम्हारा मामलात हैं, लेने देने का सफाई है, किस मजहब से तुम्हारा ताल्लुक है, इतना आला अखलाकी रवैया, तो अरब ताजरों ने कहा हम रसूल रहमत के दीन के मानने वाले हैं। आप जब तक अपने अखलाकी रवैयों में तब्दीली नहीं लाते, मिजाज में तब्दीली नहीं लाते, हमारे हजरत साहब बड़े जलाली हैं जी। किस बुनियाद पर जलाली है? ताजरों पर जलाल करते, करोड़पति बंदे पर जलाल करते, किस पर जलाल करते? माड़ा मुरीद आ गया ना बेचारा, जिसने देना कुछ नहीं, और वैसे भी नफसियाती है, थोड़ा दुखी ज्यादा है, कारोबार नहीं चलता, रोज ही आ जाता है, वजीफा दसो, तवीज दो, उस पर जलाल आता है। वो अच्छा नहीं लगता, वो बुरा लगता है, उसको डांट देते। वो जलाली पीर तो थे वो कि जिनको लोगों की गलतियों पर, उनके बार बार गुनाह के इसरार पर जलाल आता। वो कौन थे? वो हाजी अबू दाऊद मोहम्मद सादिक जैसे लोग जो जलाल करते थे किस बात पर कि तूने दाढ़ी क्यों नहीं रखी, तो सुन्नत पर अमल क्यों नहीं करता। ये था जलाल, इसकी समझ आती है। लेकिन आप किस जलाल की बात कर रहे हैं? अखलाकी रवैयों की मजबूती, आपका उठना बैठना, लेना देना, मामलात जिंदगी, इसमें नफासत हो। हमारे यहाँ इखलाकी रवैयों की सबसे ज्यादा जरूरत घरों के अंदर होती है, और हमारा हाल ये होता है कि बाहर हमारा रवैया बिल्कुल ठीक होता है और घर में हमारी तबीयत बड़ी सख्त होती है। हालांकि सबसे ज्यादा जरूरत घर वालों को है। अब वो जज साहब जो हैं, जो घर जाते हैं तो उनका दिल करता है घर वाले भी कोई फैसला ही करा ले मुझसे, कोई मुकदमा सुनाओ तुम्हारा फैसला करूं। और टीचर साहब कहते हैं मैं घर जाऊं तो मेरा दिल है सारे किताबें निकालें, को सबक पढ़ लिया जाए। अल्लामा साहब, मुफ्ती साहब, पीर साहब, उनको आदत होती है अदब कराने की, जूते कोई दूसरा ही उठाता है अक्सर, तो उनका भी दिल करता है कि जब मैं घर जाऊं ना बस सारे उठ के खड़े हो जाएं। भाई ये सारी आपकी जितनी भी
اللہ نے اعزازات دیے، یہ گھر کے باہر ہیں، گھر کے اندر تو آپ بیٹے ہیں کسی کے، بھائی ہیں کسی کے، شوہر ہیں کسی کے، بیوی منتظر ہے، اس نے سارے دن کی باتیں آپ سے کرنی ہیں، وہ سب سے زیادہ خیر کا آپ کو جانتی ہے، لیکن آپ کہتے ہیں میں تھکا ہوا آیا ہوں، تو نے بات شروع کر دی ہے۔ تو باہر تو آپ گپے مارتے ہوئے آ رہے ہیں، یاروں سے دوستوں سے روٹیاں کھائیں، دعوتیں کھائیں، ادھر گئے اور گھر آپ کو کہا 10 منٹ بات سن لیں، تو اول تو جناب کا موڈ ہی ٹھیک نہیں، اور اگر ٹھیک ہے تو آتے ہی موبائل کھول لیا ہے۔ کس کو بات سنائیں؟ اخلاقی رویے کی سب سے زیادہ ضرورت آپ کے گھر میں ہے، اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ ذمہ داری آپ کی لگائی ہے۔ سنو میرے محبوب کا اخلاق کیا ہے، سیدہ طیبہ طاہرہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ، صدقے ان راہوں کے جہاں سے ہماری ماں چلا کرتی تھی، اس خاتون کے کیا کہنے کہ جن کے گھر آ کے رسول کریم سکون اور آرام محسوس فرماتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں ایک دن حضور مجھ سے فرمانے لگے، ضروری نہیں کہ کوئی بندہ باقاعدہ شکایت کرے، آپ لبو لہجے سے تو بھی سمجھے نا، آپ انداز سے بھی سمجھے نا کہ بات کہاں پہنچ گئی ہے۔ حضور ایک دن فرمانے لگے، یہ ذرا بات کو سمجھنا، ایسا نہیں کہ کوئی شکایت ہوئی، کوئی بات ہوئی، کچھ کہنا پڑا، کسی کو بتانا پڑا، حضور خود فرمانے لگے۔ کریم محبوب علیہ السلام فرمانے لگے، عائشہ ایک بات کروں تم سے؟ یا رسول اللہ کیجیے۔ فرمایا جب آپ مجھ سے ناراض ہوتی ہیں تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے، اور جب آپ راضی ہوتی ہیں پھر بھی پتہ چل جاتا ہے، مجھے پتہ چل جاتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں میں تو چاقو چوبند ہو گئی، آنکھیں کھل گئی، حضور یہ کیا بات ہوئی، کیسے؟ حضور فرمانے لگے بتاؤں پھر؟ عرض کی یا رسول اللہ میں اور آپ سے ناراض، بتاؤں پھر؟ یا رسول اللہ بتائیے۔ تو ذرا یہ بات سمجھنا، اگر آپ ایک بات سمجھ گئے تو ہمارے یہاں جمع ہونے کا مسئلہ حل ہو، مقصد حل ہو گیا۔ حضور فرمایا یار ضروری ہے کہ کوئی احتجاج ہی کرے تو بات سنی جائے، اپنے ارد گرد والوں کے جذبات کا بھی تو خیال رکھو نا، وہ کیا سوچتے ہیں کس دکھ میں، ضروری ہے کہ بہت رو کے ہی بتایا جائے تو ہم مسئلہ حل کریں۔ کریم محبوب فرمانے لگے عائشہ سنو، کبھی کبھی قسم اٹھاتی ہو؟ یا رسول اللہ اٹھاتی ہوں۔ فرمایا جب خوش ہوتی ہو نا، مجھ سے راضی ہوتی ہو، تو پھر کہتی ہو مجھے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کی قسم، اور جب تمہارے دل میں کوئی بات ہوتی ہے تو پھر کہتی ہو مجھے حضرت ابراہیم خلیل کے رب کی قسم۔ سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ کہتی ہیں میری کیفیت یہ بنی کہ میں لبوں سے ہنس رہی تھی اور آنکھوں سے رو رہی تھی۔ کریم یہاں تک خیال کرتے ہو لفظوں کا بھی، جملوں کا بھی، یہاں تک حضور اس قدر گہرائی میں، حضور اتنا ایک باری میری آنکھیاں چوں اونا نے اتھرو پونجے سن، ہن تے چسکا پہ گیا رونے دا، تے ہر ویلے یا ہوزاری دا۔ کہتی ہیں حضور سید عالم علیہ السلام کا وہ انداز کہ حضور قائل کر لیتے، محبت سے اپنی طرف مائل کر لیتے، لبوں سے ہنستی آنکھوں سے روتی۔ حضور اتنا خیال رکھتے ہو، جملوں اور لفظوں تک کا احساس کرتے ہیں۔ عرض کرنے لگی حضور آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں، لیکن یا رسول اللہ میری نا زبان سے آپ کا نام ہی جاتا ہے، میرے دل میں ہر وقت آپ ہی موجود ہوتے ہیں۔ یہ ہے اخلاقی رویہ کہ آپ کو احساس ہو۔ اور یار دیکھو اس بندے سے ہمارا 6 مہینے بھی تعلق رہے نا، کوئی نہ کوئی تلخی آئی جاتی ہے۔ یہاں میں نے دیکھا ہے مقدس ترین سفر حرمین کا، مقدس، لوگ بڑے شوق سے مل کے جاتے ہیں، وہاں جا کے شکوے کرتے ہیں ایک دوسرے کے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مطمئن ہونے کو تو ہم ویسے ہی تیار نہیں، اور وہاں جا کے اب تو خیر ماحول اس طرح کا ہے، کئی سال پہلے کی بات ہے، حرم کعبہ کے سامنے 2 لوگ اپنے ٹریول ایجنٹ کا شکوہ کر رہے تھے، سان لوٹ لیا اس نے۔ تو میں نے انہیں کہا کہ پہلے تو آپ یہاں شکوہ کر رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہے جگہ وہ ہے کہ ایک گناہ کرے تو لاکھ لکھا جاتا ہے، تو یہ بات ہی سرے سے درست نہیں، آپ دیکھیں تو صحیح بیٹھے کہاں ہیں۔
اور دوسری بات یہ ہے کہ روز لوگ دھوکے کرتے ہیں. میرا تو جی چاہتا ہے جو رب رسول کی بارگاہ میں پہنچاتا ہے نا وہ لوٹ بھی لے تو بڑا ہی اچھا ہے. کچھ 24 گھنٹے شکوے. میں ایک جگہ محفل نعت میں حاضر تھا, اب تو میں نے بچت کرا لی ہے, میں عشاء کے بعد جاتا ہی نہیں, اس لیے کہ کوئی کسی قسم کا نعت کا پلے پڑ جاتا ہے, بعد میں جواب دیتے پھرو کہ جناب یہ اس نے یہ کہہ دیا ہے, آپ بھی موجود تھے, لہٰذا ہم ویسے ہی بچت کرتے ہیں دور سے ہی. اتقوا مواضعکم, تہمت والی جگہ سے ہی بندہ بچے. تو ایک جگہ بیٹھے تھے تو نعت خانہ شعر پڑھ رہا تھا, اور شاید میرے جیسے لوگوں کے لیے پڑھ رہا تھا. مرحوم اعظم چشتی کا کلام تھا, تیری نسبت نے سوارا میرا انداز حیات, میں اگر تیرا نہ ہوتا سگے دنیا, میں گلیاں دا روڑا کوڑا تے محل چڑھایا ہے سائیاں. تو ذرا بات بن گئی, کچھ سخت لوگوں کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے. تو میں نے ساتھ والے سے کہا کہ لیکن میں بھی کرتا رہتا ہوں کہ یار آپ لوگ کیوں پہلے ڈیمانڈ کرتے ہیں, کیوں پیسے طے کرتے ہیں, یہ غلط بات ہے, کیوں آپ یہ چیزیں. لیکن میں آپ سے عرض کروں, بیچنے والے اتنے مجرم نہیں جتنے خریدنے والے مجرم ہیں. یہ تو ماحول ان لوگوں نے بنایا جو پہلے ریٹ لگاتے ہیں, پہلے ان کو پیسے دیتے ہیں, پھر شکوے کرتے ہیں. کیوں آپ ریٹ بناتے ہیں, کیوں کہانیاں بناتے ہیں, پہلے سارا کچھ کرتے ہو پھر کہتے ہو بگڑ گئے. تو ذرا دل کو بات لگی, تو میں نے ساتھ بیٹھے ہوئے شخص سے کہا یار آج بڑا سونا پڑا ہے, اس نے مزہ آ گیا ہے. تو فوراً کہنے لگا کہ میں نے 40,000 لے آ دے, یہ ہنسنے کی بات نہیں رونے کی ہے. میں نے اسے کہا یار کو ہر وقت شکوہ ضروری ہے, کیوں دیا تم نے, کسی اور مفت والے کو بلا لیتے, محلے کے بچوں کو نعت نہیں آتی ان سے سن لیتے, پہلے دیتے ہو پھر شکوے کرتے ہو. اور میں نے کہا سن پھر, آج اس نے نا میرے کریم رسول کا ذکر کیا ہے, اور اتنا سونا کیا ہے کہ دل کے جذبات آنسو بن کے ٹپک آئے ہیں. آج اس نے جتنا لطف دیا نا 40 تھوڑا ہے, یہ تھوڑا ہے, زیادہ ملنا چاہیے اسے. بات دیکھو کہاں. کچھ ضروری ہے کہ ہر وقت انسان کہیں اپنے اخلاقی رویوں کو انسان مضبوط کرے, اس کے لہجوں سے, اس کے انداز سے, اس کے بات کرنے سے. مجھے بتائیں نا, حضرت عمر تو کہتے ہیں کہ ہمارا دوست وہ ہے جو ہماری غلطیاں بتائے. جی, جو ہماری غلطیاں بتائے وہ ہمارا, تے سانو تو کدے چنگا لگتا ہی نہیں. سوال ہی نہیں. ہم نے تو باقاعدہ بندے رکھے ہوئے تعریفیں کرانے کے لیے. یہ نقیب محفل کی یہ بھی مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا, لیکن میں کچھ عرصے سے نا جی آتا ہی مائک لے لیتا ہوں, اس لیے کہ ہم جو نہیں ہیں وہ ہمیں بتایا جاتا ہے. تو اپنے آپ میں بندے کو شرم آتی ہے کہ یہ کیا کہا جا رہا ہے, بھلا ضرورت ہے ان چیزوں کی. اگر کچھ ہے تو وہ نظر آ جائے گی, لیکن یہ کہانیاں بنانا کہ فلانے صاحب آ گئے, کیا ضرورت ہے اس بات کی, کوئی حاجت نہیں. اس سے انسان کمزور. اٹھ بلیا, اٹھ بلیا, وہ چلو اتھے بسیے جتھے وس دینی سارے ینے, نہ کوئی ساڈی ذات پچھانے نہ کوئی سانو منے. کبھی تو انسان نکلے نا کیمرے کی آنکھ سے باہر, وہ حقیقت کی زندگی میں بھی آئے نا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے آدمی تھے نا, پر یہ اخلاق ہے کہ حضرت سلمان فارسی ملنے آئے تو کہنے لگے میرے اندر کوئی غلطی ہے تو مجھے بتا کے جانا, سارے میری تعریفیں کرتے رہتے. یہ اخلاق ہے. تو حضرت سلمان فارسی کہنے لگے ہے نا غلطی آپ کے اندر, آپ کو نہیں پتا قحط پڑا ہوا ہے, لوگوں کو روٹی نہیں مل رہی, اور آپ نے سالن کے ساتھ چٹنی بھی رکھی ہوئی ہے, ایک چیز کھائیں, یا سالن کھائیں یا چٹنی کھائیں. تو حضرت عمر کیا کہنے لگے رب تیرا بھلا کرے, تو نے عمر کی اصلاح کر دی, اللہ تجھے بہترین جزا عطا فرمائے. یہ تربیت ہے, یہ مزاج, یہ اخلاق ہے. یہ مت سمجھیں کہ نیرا تھوڑی دیر میٹھا بولیں, جناب روٹی کھانی ہے, جناب کھانا کھانا ہے, تو واپس آ کے بڑا با اخلاق ہے جی, سانو بڑا پروٹوکول دیتا سو. او بھائی یہ تو بھالوں کا ضرورت کے لیے کرتے ہیں لوگ. آپ کے لہجے میں حسن تب آئے گا جب آپ اخلاق کی اصل پوزیشن کو سمجھیں گے. بس میں بات سمیٹنے لگا ہوں. حضور نے ایک بہت بڑا اخلاقی رویہ بتایا ہے. زندگی میں ضروری نہیں ہوتا بندہ سب جگہ کامیاب ہی ہو. نوجوان ذرا غور کریں میری بات پر. میدان میں رہنا شرط ہے, جیتنا شرط نہیں. جتنے انبیاء کرام علیہم السلام دنیا میں آئے سارے کامیاب ہو کے گئے, لیکن کسی کا کلمہ 4 لوگوں نے پڑھا ہے,
किसी का 6 ने पढ़ा है, ड्यूटी कितनी है 950 साल, कलमा पढ़ा 6 लोगों ने, पर नबी कामयाब होकर गए। क्यों? कि रब ने जो ड्यूटी लगाई थी वो ड्यूटी उन्होंने पूरी की है। उनके जिम्मे ड्यूटी लगाई गई थी, उनके जिम्मे हजारों लाखों का मजमा जमा करना। को नहीं समझ आई आपको मेरी बात? हम ना जीतना चाहते हैं, हमें लाजमी तौर पर नतीजा अपनी मर्जी का चाहिए, और ना भाई छोड़ दे, नतीजा उस पे छोड़ दे। जो लोग सबसे पहले जिन्होंने खून दिया था ना इस्लाम की बुनियाद मजबूत करने के लिए, सबसे पहला खून, वो बदर के 14 शहीद हैं। नाम बताओ उनके, बताओ नाम क्या है? इस्लाम का रोब जो पूरी दुनिया में बैठा है वो बदर के लोगों की वजह से है, जो मैदान बदर में गए। वो 14 लोग जिन्होंने खून दिया, नाम बताओ उनके। नहीं आते लोगों को। वो अगर नाम बनाते, तख्तियां लगवाते तो काम नहीं होता था। उन्होंने कहा नाम उस करीम का ही जचता है जिस करीम के सहारे हम मैदानों में खड़े हैं। हम तो ना जी किसी चक्कर में, ये अखलाकी कमजोरी है। आप अपने हिस्से की ड्यूटी करें, आप ड्यूटी करें अपने हिस्से की, काम करें। हुजूर ने सहाबा को जहां खड़ा किया ना, हिकमतें नहीं पूछी उन्होंने, दलाइल नहीं पूछे, ये काम तो इसका मतलब क्या है। गुलाम भी कभी हिकमत पूछता है? गुलाम तो नौकरी करता है। उन्होंने हिकमत, ये बड़ा मजा है। आप किसी की गुलामी करें तो फिर हिकमतें ना पूछें, फिर ध्यान से गुलामी करें, तवज्जो से गुलामी। हमारे यहाँ लोगों को वाज़े हुक्म का पता चल जाए तो फिर भी तावील करते हैं, गुंजाइश निकालते हैं। पूरा वाज़े हुक्म है फिर भी गुंजाइश निकालेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम के गुलामों का क्या हाल था, ये उनका रवैया था अखलाकी। नबी करीम जुमा पढ़ा रहे हैं, खुतबा देते देते देखा एक बंदा खड़ा हो गया है। हुजूर ने फरमाया बैठ जाओ। सादी सी बात है। अभी मैंने भी कई दोस्तों से इशारे से कहा किसी कि यार बैठ जाओ बैठ जाओ, माहौल जरा ठीक रहता है। करीम फरमाने लगे बैठ जाओ, सादी सी बात है। नाम नहीं लिया हुजूर ने, नाम नहीं लिया। यहाँ तो नाम लेके कहता है ना वालिद, बेटा जरा मुझे पानी पिलाना, नाम नहीं कहता अब्बा जी छोटे को कह दें। हजरत शेख अबू मुर्तश एक सूफी गुजरे, साहिब रुसाला कुशैरिया ने उनका जिक्र किया है। वो कहते हैं मैं हज पे जा रहा था, मेरा नफली हज था, तो लोग जमा थे, नारे शारे लग रहे थे। ये भी एक बारीक पहलू है अहले तसव्वुफ के यहाँ, इसे समझिएगा। मैं तैयार था, फूल शूल तैयार थे, लेकिन नफली हज था। घर में मैं बैठा था और मैं हजरत साहब भी था। ये भी बड़ा मसला होता है, ये बड़ी बीमारी होती है, इल्ला माशाअल्लाह। कहते मैं भी था, तो घर में बैठे बैठे ना मेरी अम्मा जी ने ना मुझसे पानी का गिलास मांगा। अब हज आजकल का नहीं, हज उम्रा आजकल के हज से भी लोग बड़े परेशान होते हैं। कहते जी देखो जी बड़ा थक गए, हालांकि घर से गाड़ी में बैठते हैं, एयरपोर्ट पे साफ सुथरे कपड़ों में, जहाज में खाना मिलता है, वहां नीचे उतरते हैं तो फिर गाड़ी खड़ी है। लेकिन आप पूछ ले, टेंशन बड़ी है, परेशानी बड़ी है, पता नहीं किस बात की है, अल्लाह जाने क्या है। उस वक्त आज क्या था, 6-6 महीने का पैदल रास्ता, खुद खाना साथ लेके जाना है, पका के खाना है, खैमा साथ है, जहां रात आएगी लगा के सोना है। लेकिन लोग जाते थे। शेख अबू मुर्तश कहते मुश्किल तरीन हज, मेरी तैयारी, नारे लग रहे हैं और फूल आ रहे हैं और हालात और हैं। घर में बैठा था, कल परसों मैंने हज पे जाना है। मेरी अम्मा जी मुझसे कहने लगी पुत्र जरा पानी का गिलास तो देना। तो मेरे अंदर से आवाज आई कि मैं मसलन अजीबी हूं और मैं शेख भी हूं, तो पानी तो छोटा भाई भी दे सकता है। कहते मैं छोटे भाई से कहा अम्मी जी को पानी देना। वो पानी ले आया तो फौरन मेरे दिल ने मुझसे कहा शेख, सैकड़ों मील का पैदल हज तेरे लिए आसान है और माँ को पानी देना तेरे लिए मुश्किल है। सच बता, ये हज अल्लाह की रिजा के लिए कर रहा है या हाजी कहलवाने के लिए कर रहा है? माँ की खिदमत पर चूंकि फूल नहीं बरसने, नारे नहीं लगने, लोगों ने लंबी चौड़ी बातें नहीं करनी, इसलिए तेरे लिए मुश्किल हो रहा है। फरमाने लगे मैंने उस हज का इरादा तर्क किया
اور میں نے ماں سے کہا ماں پہلے پورا سال تیری ڈیوٹی کروں گا، پھر تو دعا دے گی تو اگلے سال حج کرنے جاؤں گا۔ بھلے شاہ تو آسمانی اڈدیاں پڑھنا ہے، آج جڑا گھر بیٹھا انہوں تو پڑھیا ہی نہیں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ اخلاقی رویہ اس کو سمجھے۔ ہم نا موٹی موٹی چیزوں کو نا جی وہ بنا کے نا تو دل کو مطمئن کر لیتے ہیں کہ میں بالکل ٹھیک ہو گیا ہوں، بالکل میں تو جناب آخری درجہ ہے میری تربیت کا۔ حضور علیہ السلام نے نا کہا بیٹھ جاؤ، اب ایک صحابی سے کہا تو وہ بیٹھ گئے، لیکن چونکہ مطلق فرمایا کسی کا نام نہیں لیا تو ایک صحابی مسجد کے اس کونے میں تھے، ان کے کانوں میں آواز گئی تو وہیں بیٹھ گئے۔ ایک اس کونے میں تھے، ان کے کان میں آواز گئی تو وہ وہیں سننا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کو بدل کے رکھ دیا۔ یہ کوئی ایسے لوگ نہیں کہ بالکل سیدھے سادھے آپ جو کہیں گے، ایسا نہیں۔ یہ معاملہ فہم ہے، بصیرت والے ہیں، دنیا کو بدلنے والے ہیں، لیکن انہوں نے اپنے شعور سے یہ طے کر لیا تھا، کیا بلا کہ جو کریم کہیں گے ہم نے وہی کرنا ہے، یہ طے کر لیا تھا۔ یہ ہوتا ہے اخلاقی رویہ کہ آپ سمجھدار ہوں تو فیصلے سیانے کریں۔ ایک صحابی بنو غنم میں تھے، ابھی ان کے کانوں میں آواز گئی بیٹھ جاؤ، وہیں بیٹھ گئے۔ نماز مکمل ہوئی تو کریم فرمانے لگے آپ کہاں تھے؟ حضور وہ آپ کی آواز آئی تھی بیٹھ جاؤ تو میں وہیں بیٹھ گیا تھا۔ آپ کہاں تھے؟ یا رسول اللہ بنو غنم میں کانوں میں آواز گئی، آپ کہاں تھے؟ حضور فلانے کونے میں۔ تو کریم فرمانے لگے نہ آپ سے کہا، نہ آپ سے کہا، نہ آپ سے کہا، میں نے تو ان سے کہا تھا۔ ادب ہے، خاموشی ہے، سناٹا ہے، غلامی کا لطف ہے، ذائقہ ہے۔ سانو نہ قید سجن دا گہنا ہے۔ وہ کسی کو ہاتھ کھڑی لگی ہوئی تھی تو کسی نے پوچھ لیا کہ یہ کیا ہے؟ وہ کہنے لگا یہ سانو قید سجن دا گہنا ہے، تو وہ چینج رکھے اونج رہنا ہے۔ یہ اس کے نام کا نا گہنا پہنا ہے، وہ جیسے رکھے گا ویسے۔ حضور نے فرمایا کہاں تھے؟ یا رسول اللہ وہ آپ کی آواز آئی۔ فرمایا نہ آپ سے کہا، نہ آپ سے کہا، میں نے تو ان سے کہا تھا۔ تو دست بست عرض کی حضور آپ نے نام تو نہیں نہ لیا۔ نے کہا بیٹھ جاؤ تو ہم بیٹھ گئے۔ اپنی زندگی میں یہ ہے اخلاقی رویہ کہ دین کا حکم کہیں اشارتاً بھی پہنچے تو بندہ دوڑ کے اس پر عمل کرے، لیکن ہمارا یہ حال ہے کہ چند چیزوں کو نہ چند ایک چیزوں کو طے کر کے اپنی مرضی کا عمل، اور اپنی مرضی سے ہی اپنی مرضی۔ ایک صاحب آج آئے ہوئے تھے جمعے میں، کہنے لگے ٹائم۔ میں نے ان سے کہا یار میں بتا نہیں سکتا آپ کو کہ میں کتنا ٹائم کے معاملے میں پریشان ہوں، صبح سے شام تک سفر کرتا ہوں، حد ہو جاتی ہے۔ تو کہنے لگا میں آپ سے بڑا پیار کرتا ہوں، ٹائم دے دے۔ میں نے پھر اس سے سوال کیا یہی والا جو آپ سے کر رہا ہوں، میں کہا یہ ٹائم نہ دیتا تو پھر بھی کریں گا کہ نہیں؟ یہ کمال ہے، نہیں سمجھ آئی بات کی؟ مجھے آپ سے محبت ہے، شرط یہ ہے کہ آپ مجھے، میں کہا جے نہ دیتا تھے انہیں کو نہیں سکے جواب دیتا جی میں تسی چپ ہو نا سارے۔ وہ بھی غور نہ مینوں تکدا سی۔ میں نے کہا یہ محبت نہیں ہے، یہ تو یہ ہے کہ جے تسی منو تو پھر ٹھیک ہے، نہ منو تو پھر باہر جا کے آکھاں گے بڑے ہو گئے نے، ہوں تو گل ہی نہیں سنتے، پھر کچھ اور کہہ لیں گے، جس طرح بھی ہمارا دیسی لہجہ ہے۔ تو محبت یہ ہے، پیار یہ ہے کہ ہم نہ اصل کی طرف دیکھیں کہ اصول کیا ہے، ضابطہ کیا ہے، قانون کیا ہے، اپنے اخلاقی رویے کو ان ضابطوں کا پابند کریں۔ ایک بات آخر میں، بات تو مکمل ہو گئی تھی، وہ میرا دل ہے وہ بھی کر دوں۔ حضور نے ایک رویہ اور بھی سکھایا ہے، اور باقاعدہ بیعت لی حضور نے صحابہ سے۔ حضرت حکیم بن حزام کہتے ہیں حضور نے فرمایا میری بیعت کرو۔ عرض کی حضور کس بات پر؟ اسلام پر تو ہم بیعت کر چکے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا بیعت کرو کہ تم کسی دنیا دار کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاؤ گے۔ تھوڑا سا نا جو رب نے دیا اس پر جینا سیکھے۔ بس کوئی بندہ، آپ کسی کروڑ پتی آدمی کی طرف بھی کبھی امید لگائیں گے تو چند ہزار کے بعد بھی بات کرے گا۔ یہ بہت بڑا اخلاقی رویہ ہے کہ انسان کو جو رب نے دیا ہے بندہ اس پر راضی ہونا شروع کر دے۔ حضرت حکیم بن حزام کہتے ہیں ہم نے بیعت کی تھی کہ محبوب ہم دنیا داروں کے سامنے کبھی ہاتھ
कमजोर कर देते हैं लोग। आप दुखड़ा सुना के देख लें, बनता भी कुछ नहीं और आपकी बात भी इधर उधर निकल जाती है। थोड़ा मजबूत हो जिंदगी में कुछ, और जिंदगी में एक वक्त ऐसा बंदे पे आता है जब वो तन्हा रह जाता है और अपने चारों जानी जब वो घूम के देखता है तो फिर उसे समझ आती है सहारा अल्लाह रसूल का ही है, और फिर वो बात उसे तगड़ा भी कर जाती है, मजबूत कर जाती है, उसे जीना आ जाता है। हजरत हकीम बिन हिजाम कहते हैं वो हमने तय कर लिया था, और इतना तय किया था कि जनाब हकीम बिन हिजाम बूढ़े हो गए थे। ये है अखलाक जो हुजूर ने सिखाया। बुढ़ापा था, घोड़े पे बैठे थे या ऊंट पे बैठे थे तो हाथ के अंदर दुर्रा था, वो दुर्रा जमीन पे गिर गया, करीब गुलाम खड़ा था। हजरत हकीम बिन हिजाम खुद नीचे उतरे, वो दुर्रा उठाया, दोबारा बैठने लगे तो जरा तकलीफ हुई तो खादिम कहने लगा हुजूर मुझे बता देते। फरमाने लगे हुजूर से वादा किया है कि जिसे सवाल नहीं करूंगा। अपनी जिंदगी में ना तय करें कि मेरे मालिक ने जहां मुझे रखा है बड़ा ही सोना रखा है, बड़ा ही बेहतरीन रखा है, इसको तय करें। अगर आप अपने रब की अता पे मुतमईन हो जाएंगे तो जिंदगी मुतमईन हो जाएगी। ये बेहतरीन अखलाक है कि इंसान अपनी जिम्मेदारी, हमें दूसरों का सारा पता होता है कि वो काम सही नहीं कर रहे, और यार ये तो आपसे हिसाब ही नहीं होना, आपसे तो आपका हिसाब होना है कि जो आपकी जिम्मेदारी है वो आप ठीक पूरी कर रहे हैं। आप अपनी ड्यूटी को मजबूत करें बजाय इसके कि इधर उधर देखा जाए। अल्लाह के हुजूर दुआ करता हूँ अल्लाह हम सब के लिए अमल का रास्ता आसान करे। 2024 चल रहा है, पता नहीं इकबाल ने 1906 में कहा, 7 में कहा, 8 में कहा, 9 में कहा या 10 में कहा, अल्लाह की ज़ात बेहतर जाने है। इकबाल ने अपने दौर, अपने ज़माने, अपने वक्त के लोगों को देख के क्या कहा था? खिरद ने कह भी दिया ला इला तो क्या है, खिरद ने कह भी दिया ला इला तो क्या है, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं है। अगर इकबाल के शेर को पंजाबी में बयां किया जाए तो इकबाल कह रहे हैं कि तुम इधर से पढ़ते हो इधर से नहीं पढ़ते। ये इकबाल अपने दौर को कह रहे हैं। तो मैंने जैसे कहा कि हम इकबाल से कम पेश 100 साल आगे आ गए हैं, तो चलो इकबाल पे बात बाद में करेंगे, फिर हम भी अपने दौर की बात करते हैं। हालांकि मैं अक्सर कहता हूँ कि मेरी बात इकबाल तक जा नहीं सकेगी, लेकिन करूँगा मैं ज़रूर। तो मैं कहूँगा कि इकबाल तुझे अपने दौर से गिला था कि इधर से पढ़ते हो इधर से नहीं पढ़ते, लेकिन ज़रा मेरे दौर को भी तो ये दौलत गरीबों के हिस्से में आई है। बहुत कम देखने में आया कि जज का पुत्र आलिम दीन हो, बहुत कहीं शाज़िर व नाज़र ये मंजर हमने देखा है। ये तो और हदीस पाक का मफहूम भी है कि दीन गरीबों में शुरू हुआ था, दीन फिर गरीबों में रह जाएगा। तो बहरहाल अगर अमीर अपने बच्चे को आलिम दीन बनाए तो मज़ा वैसे आएगा। जब हज़रत जी मौलवी साहब लैंड क्रूज़र पे बैठ के रोलक्स बांध के और हाथ में 50 प्रो मैक्स पकड़ के पूरे प्रोटोकॉल से जुमा पढ़ाने आएंगे, बैजा बैजा हो जाएगी। हज़रत साहब लोग इसलिए नहीं ना बनाते अपने बच्चों को आलिम दीन के। होता क्या है आलिम दीन के साथ? इस वक्त बज़ाहिर मेरे पाकिस्तान की सबसे सस्ती पोस्ट ये है, हर पोस्ट का कुछ ना कुछ मामला है। इस पोस्ट का मुझे याद है जब मैं दरसे निज़ामी मुकम्मल करके सियालकोट आया तो ज़ाहिर है भाई मौलवी का कोर्स करके मैंने कहीं जो है ना डॉक्टर तो लगना नहीं था, मैंने मौलवी लगना था, कहीं मुदर्रिस लगना था, कहीं जो मौलवी में लगना था मैंने, और क्या करना था, नमाज भी पढ़ानी थी। वो वाला साहब वार्डा में थे, लेकिन मोहल्ले की जामे मस्जिद में फजर की अजान वाले साहब की ड्यूटी थी। 17 साल कम पेश अबू जी को ये सआदत हासिल रही कि वो फजर की अजान देते रहे। मुझे फरमाने लगे यार एक मस्जिद में मैंने तेरे लिए बात की है, तो वो कमेटी वाले कह रहे थे कि ज़रा भेजना, असी मौलवी साहब ने टेस्ट कराने। ये बंदा पूछे ये कमेटी वालों के पास कौन सी डिग्री है कि ये मौलवी को टेस्ट करेंगे? ये पुत्र ना मुझे अच्छा नहीं लगता, ये इंसानियत की तजलील है कि पुत्र असी बैठी तो तू सानू ब्याह पक्कियां चले, तू नहीं बाज आन दिया शाह साहब ने चल मैनू ना चल यार। वो क्या कहते हैं कि मुझे नहीं समझ के ये कमेटी वाले कैसे चेक करते हैं, क्योंकि जब मस्जिद की बेटा कमेटी बनाने की बारी आती है तो देखा नहीं जाता कि जिसको ज़्यादा मसाइल अहादीस या कुरान या फिक्र पे उबूर है, दस्तरस है, तो उसको कमेटी का सदर बनाया जाए ताकि वो अल्लाह के घर के निज़ाम को
قرآن و سنت کے مطابق چلا سکے. زیادہ یہی دیکھا جاتا ہے کہ پیسے کے کولنے ہوتے تو پھر اس کے پاس پیسے ہی ہوتے ہیں، باقی تو ہوتا کچھ نہیں حضرت. تو مجھے انہوں نے پہلے کہا کہ یہ مغرب کی نماز پڑھائیں. اس دور میں بھرپور جوانی تھی اور میں سدیس بڑا اچھا پڑھ لیتا تھا، اس لیے وہ نماز پڑھا کے کہنا کہ جی نماز میں تسی پاس ہو گئے، اب باقی کچھ ہم نے آپ سے کچھ بات کرنی ہے. میں نے کہا چلو. وہ حضرت ایک گھر میں لے گئے، سارے بیٹھ گئے. اب انہوں نے مجھ سے کچھ سوال جواب کرنے تھے. آپ مجھے کہنا کہ ڈاکٹر کا انٹرویو لینا ہے، حالانکہ میں بڑا پڑھا ہوں اللہ کے فضل، لیکن میں اس کا انٹرویو نہیں لے سکوں گا. بھائی میرا شعبہ ہی نہیں، مجھے پتہ ہی نہیں کسی بات کا، میں اس کو کیا سوال کروں گا اگر. تو اب انہوں نے مجھے سوال کرنا تھا. کچھ ذرا پگ بڑی تھی، کچھ ذرا مونچھیں بھی تھی، تو تھوڑا سا شاید ان پہ روک پڑ گیا. تو انہوں نے جو 2-3 سوال وہ اکثر علماء سے کرتے تھے وہ مجھ سے وہ بھی نہیں کر سکے. تو ایک بندہ مجھے کہتا ہے حضرت صاحب کوئی قیامت کی نشانی دسو. حضرت یہ قیامت یہ ہے کہ جاہل عالم سے پوچھ رہے ہیں. یہ قیامت کی نشانی ہے. اور قیامت کس کو کہیں گے کہ جاہل سارے اکٹھے ہو کے عالم کو پاس کر رہے ہیں. مجھے جامعہ نظامیہ نے پاس کیا، تم کون ہوتے ہو مجھے پاس کرنے؟ تم کون ہو مجھے پاس کرنے؟ اور پھر ان کے پاس کا معیار بھی یہی ہے کہ جو بڑکیں شڑکیں وال مارے یا راہ چنگا لا لے تو یہ پاس ہے، باقی راہ لا کے پاویں نہیں پیا کبھی کھوتے دیاں چار لتانے. وہ میں حضرت جی اللہ مجھے معاف کرے، اسپیشل اہل سنت کا مزاج تو علمی لحاظ سے اتنا بگڑ چکا ہے. شاہ صاحب ہیں، صاحبزادہ صاحب ہیں، میں بات کرتے بھی بھائی ڈر لگتا ہے. 8 کیمرے لگے ہیں، پتہ نہیں کدھر سے کاٹ کے کیا فتنہ بنا دے میرے لیے. ذاکر نائک تو ہے ہی ادھر نا، اللہ اس کو ہدایت دے دے ادھر آ جائے. باقی ویسے میں ایک بات کرنے لگا ہوں، اگر بالفرض ڈاکٹر ذاکر نائک سنی ہوتا تو سانو ایتھے ڈاکٹر ذاکر نائک دی گھنٹہ تقریر سننی پی جاتی تو سنیاں دا کی بننا. مر جانا لاکھوں لوگ اس کے سامنے بیٹھ کے اس کی تقریر سنتے ہیں. جی وہ سنی ہوندا یا ہو جائے تو تسی انہوں بلاندے ایتھے انہاں نے سننا پی جاتا ذاکر نائک، انہاں دا کی بننا. کیونکہ سنیوں میں مزاج ہی نہیں ہے علم سننے کا، کوئی نہیں. سنیوں میں علم سننے کا مزاج ہی کوئی نہیں ہے. بس ہمارے بگڑے مزاج ہیں، اللہ ہمیں ہدایت دے دے. وہ پھر تمہیں پتا ہے انہوں نے مجھے رکھنا کتنے، انہوں نے مجھے کوئی بھی نہیں رکھا. میری چھٹی ہو گئی. میں کیونکہ اللہ مجھے معاف کرے، میں کو 5ویں یا 6ویں مدرسے نہیں گیا، میں کالج چھوڑ کے مدرسے گیا تھا. اور میں نے پورے ہوش و حواس سے بڑے کتاب سامنے بیٹھ کے سنے ہیں اپنے کالج کے دور میں. اور میں نے کیونکہ والد صاحب مسجد میں ظاہر بڑا عمل دخل تھا ان کا، اس لیے میرا بھی مسجد میں بڑا بہت. میں نے کئی بار اپنی گناہگار آنکھوں سے یہ منظر دیکھا کہ صدر صاحب وہ چوتھی صاحب پہ بیٹھے نے اور امام صاحب مصلے پہ بیٹھے اور صدر صاحب پیچھے. مولوی صاحب ادھر آ کے گل سنو ذرا دے، اور مولوی صاحب صدر صاحب کی بات سننے جا رہے ہیں. بس اللہ ان کمیٹیوں پہ رحم کر دے. اگر یہ ٹھیک نہ ہوئے تو کام ان کا آگے جا کے بڑا خراب ہونا ہے. کیونکہ پتر میری ایک بات یاد رکھو، فانوس لگنے سے مسجد نہیں بنتی. نیچے مہنگا قلیم ڈالنے یا ڈلوانے سے مسجد ٹھیک ہے جی. اس میں مہنگے بڑے چلر شلر لگانے سے مسجد بنتی ہے نمازیوں سے. آج پتر ہماری مسجدوں میں سب کچھ ہے، ٹیلیں بڑی مہنگی ہیں، چلر بڑے لگے ہیں، قلیم بڑے عالی شان بچھے ہیں، لیکن نمازی ہماری کمیٹیاں لا سکی نہیں. یہ ڈیوٹی ہے کمیٹی کی. دیکھیں نا پتر، میں پھر کہتا ہوں الحمدللہ اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی. آپ کہیں نا میں اس ناخن کی یہ جو نوک ہے نا، میں اتنا بھی فکر اعلیٰ حضرت سے ادھر ادھر ہو سکتا کہ پتر میں خود 16-17 سال سے اسی پلیٹ فارم سے چل رہا ہوں. پتر مولوی کے ہاتھ تو اتنے بندے ہوئے ہیں، وہ تو کمیٹی کے بغیر نماز کا ٹائم بھی نہیں بدل سکتا. اس نے کیا دین کا کام کرنا ہے؟ اس کو تو آپ نے اتنا باندھا ہوا ہے. بڑے پہلوان حضرت اس کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں. حضرت آپ ٹنکے کی چوٹ پہ بیان کریں، ہم آپ کے ساتھ. جب کمیٹی کا دل کرتا ہے ہمارے مولوی کو فارغ کر دیتی، کو پوچھنے بھی نہیں جاتا کہ حضرت کیوں بھائی کوئی جلتی میں ہاتھ ڈالے. مولوی کو نہیں پیٹ لگا، اس کے نہیں بچے، وہ تو آگے بیچارہ 12,000 میں اتنی مشکل گزارا کر رہے ہیں.
कैसे वो दीन बयान करेगा? आप उसके साथ ही नहीं चलते। जब सदर का दिल करता है उसको फारिग कर देता है। कभी किसी ने पूछा ही नहीं है सदर साहब क्यों आपने फारिग किया? चरस वेचता फड़िया गया की था उसने, को बात तो बताइए। मिसाल के तौर पे मेरे एक दोस्त हैं, मुझे तो हज़रत अल्लाह इस लेवल पे ले आया ना, मैं इसीलिए बोलता हूँ भाई सुलेमान अल्लाह तुझे ले आया, तू क्यों डरता है? अगर अल्लाह ने ताकत दी है तो बोल, फिर मैं बोलता हूँ। अल्लाह का फजल मेरे साथ है, आप मेरे साथ हैं, फिर मैं बोलता हूँ। मेरे एक दोस्त हैं हजरत, मुझे कहने लगे हजरत साहब एक ही मौजू चल रहा है हमारा, अब इरादा है कि मौजू कुछ बदला जाए। मैंने कहा जी बदलना भी चाहिए। वह इतनी बात हुई, बस अल्लाह के बंदे ने मुझसे मशवरा नहीं किया कि ये मौजू बोलना चाहिए कि नहीं बोलना चाहिए। हजरत साहब इस वक्त पाकिस्तान में कमो पेश 2.5 से 3 करोड़ बेटियां बैठी हैं जिनकी उम्र 27 से लेकर 40 तक हो चुकी है। पहला इशू ये है कि खूबसूरत बड़ी है, लेवल नहीं मिला। दूसरा इशू ये है कि पढ़ी बड़ी ज्यादा है, फिर लेवल नहीं मिला। 40 से लेकर 27 तक 2 से 2.5 करोड़ बेटियां अपने घरों में बैठी हैं और मुंतजिर रहे, ठीक है। उसके बाद बेवा अलहदा है और तलाक याफ्ता अलहदा है। इस पर बात होनी चाहिए, ज़ेन बनना चाहिए। हमारी जो पीछे बेटियां बैठी हैं सिर्फ हजरत इन्होंने पढ़ी अंग्रेजी तालीम है, क्योंकि 600 साल हम हिंदुओं के साथ रहे हैं। हिंदुओं में दूसरी शादी, वो चीज अब हम में भी आ गई। आप सिर्फ पाकिस्तान में हजरत उस पट्टी को, जिस पट्टी को इंडिया का बॉर्डर नहीं लगता, पाकिस्तान में आप उधर दूसरा निकाह भी है, तीसरा भी है, चौथा भी है, लेकिन पाकिस्तान में वो एरिया जिसको इंडिया का बॉर्डर लगता है वहां दूसरे ब्याह का सवाल नहीं उठता। लेकिन जहां इंडिया का बॉर्डर नहीं लगता वहां या आप जाएं सारा हजरत कोयटा जाएं सारा, आप सारा केपी के जाएं, आप हजरत ही आगे सारा ये निकल जाएं, निकाह है। हम वो जो हिंदुओं के साथ रहे हैं वो हिंदुआना निजाम हम में। अब पुत्र वो जो 2.5 करोड़ बैठी हैं अपने घरों में, वो किधर जाएंगे? हजरत साहब ए भुख ते मिट जाती है, लेकिन एक भुख हो रहे हो निकाह तो बगैर मिट दी। मैं अब इससे ज्यादा साफ जुमला नहीं बोल सकता। फिर उस भूख को कैसे खत्म किया जाएगा? फिर ज़िना का दरवाजा खुलेगा। लेकिन मौलवी इस लेवल पे नहीं है कि इस मौजू पे बोले, बच्चियों का ज़हन बनाए। हमने इनको कॉलेज में पढ़ाया, इन्होंने कहाँ सूरह नूर पढ़ी है? अरबा में बुढ़ियां बुढ़ियां ने, वो नहीं अपने बंदे को कुछ भी कहती हैं, खुद करवाती हैं। मेरे हजरत दोस्त हैं ये पठानों में, उनकी साली ने अपने बहनोई के लिए अपनी दोस्त का रिश्ता सिलेक्ट किया और अपने बहनोई का अपनी दोस्त से निकाह करवाया। सिर्फ क्या है, उधर कॉलेज और यूनिवर्सिटी नहीं है, उधर कुरान की तालीम है। उधर सुबह ARY नहीं देखते वो लोग, क्योंकि ARY पे हमारी बेटियों को वो घर बसाने के तरीके बता रही होती हैं जिनको खुद 4-4 तलाकें हुई हैं। वो घर बसाने के तरीके नहीं बता रही होती, वो बेसिक गार्डन तोड़ने के तरीके बता रही है। ये पाकिस्तान नहीं है। सिर्फ इनका कसूर है कि इन्होंने कुरान नहीं पढ़ा। इन्होंने कुरान, ये अपने शोहर को अपना राज़िक समझती हैं, ये अल्लाह को अपना राज़िक समझती नहीं है। निजी ने जो दूजा ब्याह कर लिया तो मैंने उन्हें पूछना ही भाई ये कौन होता है तुझे पूछने या ना पूछने वाला? ये रंग उधर से है। मैं थे वेख्या एक कलियों ही नहीं पूछते है। तो वो नहीं मौलवी इस टॉपिक पे बोल सकता है। वो मौलवी बल्कि चल एक लतीफ़ा ही बन जाएगा। जी मेरे साहब एक दोस्त हैं, बड़े अमीर हैं, उन तो मेरे दोस्त ही मैंने गल्लां सुनाते हैं, डरते हैं हजरत तुम कैमरे से ना जुड़ते। लेकिन मैंने तो तरबियत करनी, जवान है, पैसा बड़ा ज्यादा है। पुत्र ये नौजवानों याद रखना, जितने भी गुनाह हैं ना अल्लाह ने कहा है करने नहीं। अल्लाह ने क्या कहा है? करने। लेकिन जिना के लिए कहा वाला तकरबु जिना, इसके करीब भी नहीं जाना है। ये इतना गंदा गुनाह है और इतना, और ये हदीस ये इमाम शाफई फरमाते हैं कि जिना एक कर्ज है, ये एक देन है, जो लेगा चुकाएगी उसकी औलाद। बड़ा बच के रहना पुत्र, बहुत बचना है। वो मेरे दोस्त हैं, मुझे किसी तरह पता चला जवान है, पैसा भी बड़ा है, तो ये थोड़ा ना लाइन से मैंने उनसे कहा, मैंने कहा हजरत
जिना न करें, तौबा करें इसे। और अगर आप फील कर रहे हैं तो निकाह कर लें। वो बहरहाल हजरत मैं बीच में डाल के एक रिश्ता करके निकाह, जुम्मे वाले दिन प्रोग्राम था कि जुम्मा पढ़ के तो जाके निकाह करेंगे। ये जैसे मैंने अब जाना है, मैं रोड पे था तो मुझे उनका फ़ोन आ गया, हजरत किधर है? मैंने कहा हजरत साहब मैं फैसलाबाद हूँ। कहने लगे मैं इंतज़ार कर रहा हूँ अपने दफ्तर में, घर नहीं जाना, आपने सीधा आना है। मैं गया उधर, पानी शानी पिया, मुझे कुर्सी से उठ के ना नीचे बैठ के मेरे पाँव पकड़ के कहते हैं हजरत मुझे माफ़ कर दें, मैं कल निकाह नहीं कर सकता। मैंने कहा अल्लाह के बंदे तू पता है तू क्या कह रहा है? मेरा क्या बनेगा यार, मैंने बीच में गारंटी दी है, किसी की बेटी है, बच्ची है, क्या तू कह रहा है? वो कहता नहीं हजरत मैं निकाह नहीं कर सकता। मैंने कहा वजह? कहते हजरत मेरी और मेरी बीवी की आदत है कि रात का खाना हम इकट्ठे खाते हैं, तो फिर हम थोड़ी देर के लिए ना टीवी देखते हैं। खाना खा लिया, टीवी देख रहे थे, तो ड्रामे में एक सीन आ गया कि एक बंदा ना दूसरी शादी उसने करके ना तो छुपा रखी थी, तो बीवी को पता चल गया, वो घर भी आया। अब वो बंदा सोया पड़ा है, बीवी किचन में गई, बड़ा सा छुरा उठाया और आके ना वो बंदे का गला काटने लगी। फिर ख्याल आया चलो जो भी है तो मेरे बच्चियां का प्यो ही ना, उन्हें छोड़ छड़े। तो मेरे दोस्त कहते हैं मेरे साहब मेरी बीवी कहने लगी उन्हें तो छड़ छड़िया, मैं होंगी तो मैं नहीं छड़ना है। उन्हें छड़ छड़िया, मैं होंगी तो मैं गला। बस क्या कर सकते हैं बता, कुरान सिर्फ रह गया तावीज़ों के लिए। तो ये बड़ा हसास मौजू है और मौलवी साहब इस पोजीशन में नहीं है, फिर ज़िना फैल रहा है, ज़िना फैल रहा है। वो मौजू हज़रत जी उन्होंने बयान कर दिया कि ये जो तलाक वाली बच्चियां ना, इनसे निकाह करो और इनका निकाह करो, यानी जो बेवा हैं बड़ी फजीलत है इनसे निकाह करने की, इनका निकाह करो और इनसे। अब हजरत वो उन बेचारे को पता कोई नहीं था, वो मस्जिद इंतज़ामिया में कोई हजरत थे, वो मस्जिद को बड़ा चंदा चंदा देते थे, उनकी बेटी को भी तलाक हुई थी, नहीं कोई महीना हुआ था। अब मौलाना साहब को पता नहीं था, बस नमाज ख़त्म हुई, उन्होंने डाल फटा लिया। उन्होंने कहा इसने ये मौजू बयान किया तो किया क्यों? क्योंकि जब ये मौजू बयान कर रहे थे तो सारे लोग मेरी तरफ देख रहे थे। मौलवी साहब गए, उन्होंने अलमारी से कुरान निकाला, हाथ रख के कहा अल्लाह की कसम, इस अल्लाह के कलाम की कसम मुझे नहीं पता आपकी बेटी को तलाक हुई है। मैंने वैसे मौजू बोला ये वाला मुआशरे को देख के। उन्होंने कहा नहीं जी, मैंने जितने मस्जिद में एसी लगवाए हैं मैंने सारे उतार के ले जाने, और मैंने इस मस्जिद में आना भी नहीं दोबारा कोई। हजरत PhD हैं वो माशाअल्लाह, इंतहाई आलिम मुहक्किक शख्सियत है। सिर्फ एक बंदे की कहने की वजह से हजरत उस बंदे को मस्जिद से छुट्टी करवा दी। लेकिन हजरत जी जे मौलवी भी होंदा तगड़ा तो फिर कुछ भी नहीं होना, क्योंकि उस अमीर बंदे को भी पता था कि ये मौलवी। इसलिए हजरत मेरी गुजारिश है जिन्हें खांदे पींदे हजरत साहब अपने बच्चों को आलिम बनाओ। जेब में पैसा हो उसकी बड़ी दलेरी होती है, अपने पैसे की बड़ी दलेरी है। अपने बच्चों को आलिम दीन बनाओ, वक़्त की ज़रूरत है बड़ी। वो हम चले गए हजरत, 2 ही घर में कमरे थे, एक कमरे में उनके घर वाले सोए, एक कमरे में हम थके पड़े थे सारा दिन के। मेरी रात को कोई 12-1 बजे आंख खुली, और आंख भी कैसे खुली कि हमारे कमरे में एक अनजान शख्स था और वो ऊंची ऊंची शोर डाल रहा था, लोर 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 लोर। आंख खुल गई है अच्छी खासी बुलंद आवाज में। पहली परेशानी तो ये हुई यार, सुबह अल्लामा साहब ने जिस जिस से मिलवाया है ये शख्स उनमें शामिल, लेकिन है कमरे में, इससे पता लग रहा है भी को अल्लामा साहब का अपना जो हमारे कमरे में हमारे साथ लेटा हुआ है। बहरहाल वो चुप कर गया। थोड़ी देर बाद हम भी लेट गए। थोड़ी देर बाद उसने फिर लोर लोर कह के हमें जगा दिया। फिर हमने सोने की कोशिश की, कामयाब हो गई, लेकिन फिर जब उसने जगाया ना फिर नींद आई। फिर सारी रात गुस्सा ही चढ़ता रहा कि अब सुबह जरा अल्लामा साहब से मुलाकात हो ले। सुबह फजर के लिए गए, फजर की इमामत मैंने करवाई है। नमाज पढ़ के जब हम बाहर निकले मैं अल्लामा साहब को साइड पे ले गया। मैंने कहा हुजूर आगे से अपने गाँव नहीं ना बुलवाना, तो साफ कहीं नहीं आते। ये दोस्त से क्या ड्रामा करवाया आपने? ये वो कमरे में जो नागहानी आफत नाजिल हुई थी उससे क्या ड्रामा करवाया? सारी रात लौर लौर चिल्लाता रहा, हमें सोने नहीं दिया।
وہ کہنے لگے حضور وہ کوئی ناگہانی آفت نہیں, وہ میرے برادر اکبر ہے. مجھے اپنے جملے پہ پشیمانی ہوئی, شرمسار ہوا, میں نے معذرت کی. انہوں نے کہا, میں نے کہا حضرت یہ لاہور کا کیا ایشو ہے؟ کہنے لگے حضرت صاحب میرے بھائی ایک بس میں کنڈکٹر ہیں, تو یہ روزانہ اپنی بس لے کے نا لاہور جاتے ہیں, تو کیونکہ یہ اوکاڑا سے لے کر لاہور تک نا یہ لاہور ہی کہتے رہتے ہیں, اس لیے اب یہ لاہور اتنا پک گیا ہے کہ یہ سوتے میں بھی لاہور ہی کہتے ہیں. میں نے اس دن سیکھا تھا, میں نے کہا مولوی سلیمان اگر سارا دن بندہ لاہور کہے تو سوتے میں بھی لاہور ہو سکتا ہے, اگر بندہ سارا دن اللہ اللہ کرے گا تو سوتے میں اللہ اکبر. اگر بندہ سارا دن اللہ کرے گا تو سوتے میں بھی اللہ نہیں ہوگا. پتر ہو سکتا ہے لیکن کرے تو صحیح کوئی یارا, کوئی کرے تو صحیح, کرتے کوئی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کثرت سے کرنا ہے. یہاں میرے حضرت صاحب, ان حضرت صاحب اصل جس طرح دے حضرت صاحب ہی تو نہیں نہ رہے ہیں کوئی بھی. قبلہ شاہ صاحب تشریف فرمائے. پتر خانقاہ کا کام ہے تربیت کرنا, خانقاہ کا کام ہے بندے رب و رب کے رسول کا آپس میں کنیکشن کروانا. لیکن اب یہ کنیکشن تو ہماری خانقاہوں سے نکل گئے ہیں. اب ہماری خانقاہوں میں بس دم ہے اور تعویذ ہے, اور سال بعد ایک کیوں اٹھیا جاتا ہے, کون پوچھتا ہے؟ کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے, بس دم اور بس تعویذ ہے. نہیں پتر کوئی لبو ہے نہیں. میرے حضرت صاحب 2013 میں وصال فرمایا, اکثر رویا کرتے تھے, فرمایا کرتے تھے 100 سال ہو گئے سانو دکان پایا, لیکن جڑا سودا لے کے بیٹھے ہیں کبھی کسی نے منگیا ہی نہیں ہے, کبھی کسی نے اس کا پتہ پوچھا ہی نہیں ہے. کوئی پلاٹ لے آیا, کوئی منڈے لے آیا, کوئی نوکری لے آیا, کوئی باہر دے ویزے لے آیا, کوئی ٹریکٹر لے آیا, کوئی ٹرالی. پتر دنیا کا سب سے امیر ترین آدمی بل گیٹ سے کہڑے نے پیر صاحب کتوں نے وظیفہ لیا امیر ہونا؟ پتر ایسے مکیش امبانی کتنے مرید ہے؟ پتر بت پرست ہے, دنیا کا دوسرا یا تیسرا امیر ترین آدمی ہے. اور جو دنیا کے 10 امیر ترین آدمی ہیں ان میں ایک بھی مسلمان نہیں ہے. کوئی بھی وظیفے اسی پڑھنے ہیں, وظیفے اسی لینے ہیں, امیر اسی پھر بھی. پتر یہ تو اس کے رنگ ہیں. میاں صاحب نے کہا نہیں جے چاہیں تیرا جاندے تخت عطا فرمائیں, جے چاہیں تے شاہ کو در خیر منگاویں. میں نے ایک دن اپنے حضرت صاحب سے میں نے بھی کہا تھا, میں نے کہا حضور کو وظیفہ دسو. مجھے فرمان لگے مولانا آپ کو بھی کوئی وظیفہ چاہیے؟ میں جی حضور. فرمان لگے کہا دے لے. میں حضرت صاحب پیسے آن. فرمان لگے آپ کو کس نے کہا ہے کہ پیسے وظیفہ پڑھنے سے پیسے آتے؟ اگر وظیفوں سے پیسے آتے تو پھر سب سے زیادہ پیسے مولویوں کے پاس ہوتے ہیں, وہ تو سارا دن ہی قرآن پڑھتے ہیں. یہ پتر رب دیاں منڈا نے میاں کہڑے پیسے پاسے پہ گئے. محنت کرو بچے, وہ تسی کرتے کوئی نہیں. ویلے نکمے ایسی پتر محنت کرو, اس کا وعدہ ہے جو محنت کرے گا اللہ اس کی محنت کو نہیں ضائع جانا دے گا. محنت کرو. ہم نے اپنی نالائکی, اپنی سستی اور اپنی ناکامی کا نام کیا رکھ دیا ہے؟ تقدیر. میں نے پتر آج تک نہیں کبھی کسی بندے کو دیکھا کو سامنے پیزا رکھ کے بیٹھ جائے اور کہے نہیں آپ تقدیر چ ہوئے گا تو میرے منہ چ آ جائے گا. وہ تو آپ پوچھتے ہو کیچپ کتنے ہوئے تو وہ نہیں دیتے. باقی بیٹا جہاں جیسے پیزے کے لیے محنت کرتے ہو ادھر بھی محنت کرو. ہے یہ کن کاموں میں پڑ گئے ہو میرے بچے؟ پیر صاحب بیٹا اس لیے ہیں کہ اللہ سے تعلق. میں نے حضرت صاحب کو دیکھا وہ کوئی موقع نہیں آنے دیتے تھے, آنے والے کو کچھ نہ کچھ. وہ مجھے یاد ہے حضرت ایک دفعہ ایک بندہ حضرت صاحب کے پاس آیا, بڑا رچ مین, کپڑوں سے امیری جو ہے نا وہ جھلک رہی تھی. کوٹ بڑا مہنگا, کپڑے بڑے مہنگے, جتی بڑی مہنگی, گھڑی بڑی عالی شان باندھی ہوئی, وجود سے آنے والی خوشبو بھی بتا رہی تھی کہ پیسے. اس کا یہ دان ٹوٹا ہوا تھا. یہ وہ ایک بار حضرت صاحب کے پاس آیا, چلا گیا.
دوسری بار آیا چلا گیا, تیسری بار آیا بندہ آتا رہی تو کرم ہو ہی جاتا ہے. چوتھی بار بھی آیا, جب جانے لگا نا تو حضرت نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا. اب پنجابی بولتے تھے, فرمانے لگے بھائی جی تڑے کپڑے, تڑی کڑی, تڑا کوٹ, تڑی جتی, تڑے پرفیوم دی خوشبو دسدی پئی ہے کہ رب نے واوے پیسے دیتے نے تے دند کیوں نہیں لواندے. دیکھو نا دند تو بغیر کڈے کوجے کوجے لگن ڈے. جو بات دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے. دل جو نکلی سی سیدھی دل چ بڑی ہے. عرض کرتا ہے حضرت آپ کو شکل تب بھی دکھاؤں گا جب دانت لگوا لوں گا. یہ بات ہے 1980 اور 1980 میں تو شاید میرے سیالکوٹ میں کوئی اکا دکا دانتوں کا ڈاکٹر ہو, یا شاید ہو ہی کوئی نہ. وہ بائی ڈرائیور کھڑا تھا, اس کو کہا چل لاہور آیا. 1.5 ہفتہ وہاں گزارا, حضرت دانت لگوایا نیا, اور لگوا کے نہ سیدھا حضرت صاحب کے پاس آیا اور آ کے نہ منہ کھول کے اپنا دانت دکھا کے عرض کرتا ہے حضور ویکھو ہاں دانت صحیح لگ گیا. آپ بڑے خوش ہوئے کہ یار بندے نے بڑا پیرا دیا بات. آپ نے فرمایا دانت بھی صحیح لگ گیا ہے اور دانت لگنے سے تو بھی صحیح لگ رہا ہے جی. بس اتنی حضرت کی بات کرنی تھی, وہ شروع ہی ہو گیا. عرض کرتا حضور آپ کو کیا بتاؤں, جس ڈاکٹر نے یہ دانت لگایا وہ کتنا سونا تھا. اس کے نین نقش بڑے سونے, اس کی پینٹ بڑی سونی, ٹائی بڑی سونی, بیلٹ بڑی سونی, اس کا کلینک بڑا سونا, وہ یہ وہ 8-10 منٹ ڈاکٹر کی تعریفیں کرتا رہا. حضرت چپ کر کے سنتے رہے. جب وہ چپ کر گیا نا تو پھر حضرت بولے. آپ نے فرمایا بھائی جی کتنے پیسے انہیں ایک دند لے سن. کہنے لگا حضور 1000. آپ نے فرمایا جنہیں 1000 لے کے صرف ایک ہی دند لایا ہے تسی پورے 10 منٹ تھی تعریف کیتی ہے. جنہیں لیا بھی کھ نہیں تو پورے 32 لائے نے, کدی وہی بھی نہیں کیتی ہے. لیکن بیچارہ لوگوں کی کرتے ہیں. انہیں پائی کسی نے آخو نا کہ نواز شریف کے خلاف یا آگے تقریر کرنی ہے, جدو کو مرضی کروا لو. انہیں کسی نے آخو کہ عمران خان کے خلاف یا عمران خان کے حق تقریر کرنی ہے, جدو کو مرضی کروا لو. انہیں کسی نے کو پائی زرداری کے خلاف یا زرداری کے حق تقریر کرنی جدو کو مرضی. لیکن انہیں یہ آخی ہے نا یار کو 5 منٹ اٹھ کے کو اللہ کی تعریف سے کچھ بولو تو پھر ایک دوجے کا منہ ویکھاں گے. ابھی کہا جائے نا اس مجمع کو یار اٹھ کے کوئی 10 منٹ سونے پاک محبوب دے حسن و جمال یا آپ دی سیرت و کردار تے کوئی گل کرو ہاں پلا سارے ایک دوجے کا منہ ویکھن لگ پاؤں گے. نہیں ہے وہ چلے تم تو بزرگوں کا احسان ہی نہیں دے سکتے ہیں. انہوں نے تمہیں کتنی شادی کر کے باتیں بتا دی, لیکن پتہ نہیں ہمیں بات پھر بھی سمجھ کیوں نہیں آئی. کتنا سونا کسی نے کہا تھا, اس سے زیادہ یار کوئی کیا سادہ کرے. کیا کہا تھا, دل یاد لئی بنایا, اس سے زیادہ کوئی کیا سادہ کرے یار. دل کا مقصد بتا دیا, دل یاد لئی بنایا, تعریف لئی زبان, اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے. لیکن افسوس حضرت ساڑا کچھ بھی ہونا واسطے نہیں. نہ دل ہے پتہ نہیں کون رہن دے, سارے ہی ہے نہیں ہے تو وہ ذات کوئی نہیں ہے. ہماری زبان سارا دن لوگوں کے لیے بولتی ہے, نہیں بولتی تو ہماری آنکھیں سارا دن حضرت نہیں ترستی تو کو پتر خواہش کو آرزو تو کرے یار, ہے ہی کوئی. وہ ایسے نوازتے ہیں. یہ حضرت مولا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک رات میں نے خواب دیکھا کہ مسجد نبوی شریف میں اذان فجر ہو رہی ہے, اور آپ فرماتے ہیں یہ زمانہ تھا امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا. کہتے میں نے دیکھا کہ مسجد میں اذان فجر ہو رہی ہے. کہتے میں خواب ہی میں اذان فجر سن کے نماز کے لیے مسجد گیا. اب فرماتے جب میں مصلی پہ مسجد میں پہنچا نا تو دیکھتا کیا ہوں کہ مصلی پہ بنفس نفیس سونے پاک محبوب علیہ السلام جلوہ گر. خواب میں دور حضرت عمر پاک کا ہے, نبی علیہ السلام کا زمانہ مبارک گزر چکا ہے, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ مبارک گزر چکا ہے. لیکن خواب میں کیا دیکھتا ہوں کہ مصلی پہ رسول پاک علیہ السلام تشریف فرما. کہتے میں بیٹھ گیا
اور آپ کے اس سونے پاک مکھ مبارک کی زیارت مشغول ہو گئے. اقامت کہی گئی, نبی علیہ السلام نے امامت کروائی. دونوں رکعتوں میں جدا جدا صورتیں پڑھی. نماز ختم ہوئی, ایک صحابی کھجوروں کی ٹوکری لے کے آ گئے. نبی پاک علیہ السلام نے خواب میں سب کو ایک ایک کھجور دی. کہتے میں نے کھجور کھائی, جیسے کھجور ختم ہوئی خواب ختم ہوا, آنکھ کھل گئی. لیکن فرماتے جب آنکھ کھلی تو کیا دیکھتا ہوں کہ منہ پھر بھی میٹھا ہے. کھجور خواب میں کھلائی لیکن اٹھنے کے بعد بھی منہ میٹھا. اور فرماتے جب آنکھ کھلی تو واقعتاً مسجد نبوی شریف میں اذان فجر ہو رہی تھی. اور فرماتے وضو کیا, میں نکل گیا. کہتے جب مسجد میں پہنچتا ہوں تو منظر کیا ہے کہ جس انداز سے خواب میں نبی پاک علیہ السلام بیٹھے ہیں, حقیقت میں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی انداز سے بیٹھے ہیں, وہی انداز ہے. اور فرماتے میں نے کہا اتفاق ہو سکتا ہے. میں بیٹھ گیا, اقامت کہی گئی, سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جماعت کروائی. دونوں رکعتوں میں وہی صورتیں تلاوت کی جو خواب میں نبی پاک علیہ السلام نے تلاوت کی تھی. فرماتے میں نے کہا یہ بھی اتفاق ہو سکتا ہے. فرماتے ہیں کہ نماز ختم ہوئی, ایک صحابی کھجوریں لے کے آ گئے, ایک شخص کھجوریں لے کے آ گئے. فرماتے میں نے کہا یہ بھی اتفاق ہو سکتا ہے. فرماتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے سب کو ایک ایک کھجور دی, دوسری. فرماتے میں نے کہا یہ بھی اتفاق ہو سکتا ہے. فرماتے جب میں نے کھجور کھا لی نا تو دل میں خیال آیا اے علی, خواب میں تو نبی پاک علیہ السلام تھے, ادب کی وجہ سے دوسری کھجور نہیں مانگی گئی, لیکن یہاں تو میرے بھائی حضرت عمر فاروق ہیں تو کہتا ہوں ایک اور کھجور دیں. فرماتے میں نے کہا بھائی عمر امیر المومنین ایک اور کھجور دیں. تو فرماتے آگے سے حضرت عمر مسکرا کے فرمان لگے علی یہ خواب جو نبی پاک نے دیتی ہی تو میں بھی دے دینا. اگر خواب میں سونے محبوب نے دی تھی تو میں بھی دے دیتا. آپ فرماتے ہیں میں نے کہا امیر المومنین خواب تو مجھے آیا ہے, یہ آپ کیا فرما رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا علی علم شہر کا دروازہ تو آپ پہ اور پوچھ آپ مجھ سے رہے ہیں. صوفیہ کہتے ہیں پتہ نہیں پتر رات تو ایک کی تھی, پیاس کتنوں کی بجھائی گئی ہے, لیکن پتر ساڑیاں راتاں کتے گواچ گئی ہیں. ہماری یہ راتیں کہیں ماحول اس طرح کا بنایا کہ تینوں مینوں نوے کام پیچھے لا چھڑیا. حالا ہم نے تو یہ راتیں ڈھونڈنی تھی حضرت کہ ہمیں بھی وہ رات مل جاتی ہے حضرت, لیکن شوق ہی کوئی نہیں رہا. نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں, نہ وہ حسن میں رہی شوقیاں, نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی, نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں. میرے ایک بڑے مشفق ہیں, مہربان ہیں, سید زادے ہیں, عالم دین ہیں بڑے, اور پیری مریدی بھی کرتے ہیں حضرت. بڑی محبت حضرت فرماتے ہیں میری اکثر و بیشتر عادت ہے مجھے وقت ملے میں ان کے پاس ضرور جاتا ہوں, بڑی اصلاح ہوتی ہے حضرت ان کے پاس جانے کی. میں ایک دن جا رہا تھا تقریر کرنے, وقت بھی تھا تو میں چلا گیا ان کے پاس. شاید کیمرے سے دیکھ لیا یا کسی نے بتا دیا, باہر تشریف لے آئے حضرت. تو میں جب گیا نا تو چوم کے نا تو سینے سے لگایا اور رو پڑے. اب مجھے نہیں پتا کہ شاہ صاحب رو کیوں رہے ہیں, لیکن اتنا درد تھا رونے میں کو 1.5-2.5 اتھرو میرے بھی گر ہی پڑے. خیر اندر گئے, حضرت نے لنگر سے نوازا. میں بے وقوف آدمی پھر شاہ صاحب کا درد چھیڑ دیا. میں نے پھر پوچھ لیا, میں نے کہا شاہ جی روئے کیوں؟ تو پھر رو پڑے. وہ مجھے فرمان لگے مصباحی صاحب میں اپنی خانقاہ میں آستانے پہ بیٹھا تھا, ایک بندہ آٹے کا پیڑا لے کے آ گیا. مجھے آ کے کہتا ہے شاہ جی آٹا دم کر دے. میں نے کہا مدعا کیا ہے, کیا وجہ ہے کہ آٹا دم کروانا ہے؟ تو کہتا ہے شاہ جی میری جڑی مجھ ہے نا دودھ کٹا گئی تے آٹا دم کر دے کہ وج دودھ خدا دے. رو پڑے. فرمانے لگے یار خانقاہوں پہ کیا دور ہے جہاں کبھی لوگ اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت بڑھانے کے لیے آیا کرتے تھے, اب لوگ وہاں مجھوں کا دودھ بڑھانے آتے ہیں. کیا برا وقت آیا. اللہ حضرت جی بات کچھ اور تھی, بچیاں سن رہی ہیں, میں نے بات بدل دی ہے تھوڑی سی. اللہ بات کچھ تھوڑی بے شرمی تھی اس میں, بیٹیاں پیچھے بیٹھی, میرا نہیں دل ماننا, میں بدل گیا بات. اتنا روئے حضرت جی, اتنا روئے, مجھے بھی بلا دیا. فرمانے لگے کیا دور آیا یار,
ਜਿੱਥੇ ਕਦੀ ਲੋਕ ਰੱਬ ਤੇ ਰੱਬ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਲਈ ਆਉਂਦੇ, ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਆਈ ਪਿਆ ਚੱਲਦਾ है, ऐ हो जे, ऐ हो जे, इंज हो जे, इंज। सारा दिन बैठ के इंतजार करते हैं कि आज शायद कान में आवाज आए कि कोई आके ये आखे शाह जी रब नाराज हो गया, दसो हम किवें मनदा है। तरसते रहते हैं कान, लेकिन सारा दिन कान में ये आवाज पड़ती, शाह जी वीजा लग जाए, शाह जी ऐ हो जाए, शाह जी ऐ। भाई फिक्र ही नहीं किसी को। नाज़म साहब ना नाराज हो जाए, चेयरमैन साहब ना नाराज हो जाए, वाइस चेयरमैन साहब ना, है ही नहीं, ख्याल ही नहीं किसी को। मुझे मैंने 2005 में पहला जुम्मा पढ़ाया, अभी मैं फारिग नहीं हूं, मैं पढ़ रहा था कुछ। 2005 और 2024 मेरे भी कान कभी किसी ने नहीं पूछा। लिखा ना हजरत बहलोल दाना रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारे में कि वो हारून सैर के लिए निकला, वो आगे जाके, उसकी आदत थी असर के बाद सैर के लिए जाया करता था अपने घोड़े या हाथी पे बैठ के ना, तो हाथी पे था, तो आगे जाके वो काफिला रुक गया। वो हारून ने पर्दा हटा के पूछा भाई क्यों रुक गए हो? उन्होंने कहा जी आगे सड़क पे हजरत बहलोल बैठे हैं, अब उनके ऊपर तो नहीं ना हाथी चढ़ा देना, इसलिए रोक दिया हाथी। अब आप फरमाएं क्या करना है? हारून ने कहा मेरा हाथी नीचे बैठाओ। अब गए और जाके पूछा बहलोल तू तो वीरानों में रहता है, तू ही आबादी में क्या करने आ गया? तो हजरत बहलोल फरमाने लगे बड़ा जरूरी काम करने आए हैं। आपने पूछा क्या जरूरी काम? तू तो सड़क के बीच में बैठा है। तो हजरत बहलोल फरमाने लगे हारून मैं मखलूक की और मालिक की सुलह करवा रहा हूं। हजरत साहब नशा तो एक नहीं मान, हम नशे में हैं सारे, हमें इसलिए बात समझ आती ये इस नशे से या तो अल्लाह का फजल जगा सकता है तो या मलकुल मौत जगाएंगे आके, बाकी नशे में है, इसलिए हमें बातों की समझ आती। और नशा तो एक नहीं मान, और हारून के पास तो ढेरों नशे थे, नसब का नशा, हसब का नशा, सोना भी लिखा है वो बड़ा था, कपड़ों का नशा, सीट का नशा, पैसे का नशा, एक नशा था हारून के पास। यहाँ तो एक नशा कर ले तो बंदे को बात नहीं समझ आती। हम भी नशे में, और हर बंदा किसी ना किसी नशे में है। किसी को पैसे का नशा है, किसी को ताल्लुकात का नशा है, और ये नशा हमें कोई नसीब और खड़े हैं गुस्से से हजरत चेहरा आंखें फरमाया तेरी इतनी जरूरत तो नौकरानी हो के मेरी चारपाई पे लेटती है। जल्लाद को कहा मार मार के खाल इसकी खाल उधेड़ दो। औरत जात थी, कोड़े पड़ने शुरू हुए, रो पड़ी, लेकिन थोड़ी देर के बाद उसने रोना छोड़ा और मुस्कुराने लग पड़ी। इब्राहिम बिन अदहम भी बड़े जहांदीदा शख्सियत के मालिक थे। आपने हंसते देख के जिल्लात को इशारा दिया बस कर, उसने बस कर दिया। आपने पूछा पहले रो रही थी अब मुस्कुराई क्यों? और करती हुजूर कोड़े पड़ रहे थे, दर्द हो रही थी, तो ज़ाहिर रोना ही था, पर मैंने सवाल यह है कि मुस्कुराई क्यों? और कहती हुजूर कोड़े पड़ रहे थे, दर्द हो रही थी, रो रही थी, बस एक ख्याल आया तो इसलिए मुस्कुराई। पूछा क्या ख्याल आया? का ख्याल ही आया चल अब खा ले चुप करके कोड़े, लेकिन ये भी तो सोच तू को सोने के लिए लेटी थी, तू तो चेक करने के लिए लेटी थी, तो इतने पढ़ रहे हैं जो कई सालों से सो रहा है उसको कितने पढ़ेंगे? हजरत साहब पढ़ेंगे, मैं सच्चा कह रहा हूँ, है पढ़ेंगे साहब, है पढ़ेंगे ये बिल्कुल, क्योंकि हमारे स्टेजों का बड़ा कसूर है। स्टेजों ने आपको बड़ी ढीलें दी हैं, और ढीलें कैमरा लगा फिर यार नाराज होंगे ने, ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਪਰਚੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਪੱਲਿਓਂ ਦੇ ਕੇ ਮਰਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰ ਛੜਿਆ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਪਰਚੀਆਂ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ, ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕੋੜਿਆਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਂਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋੜੇ ਪੈਣੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਪਰਚੀਆਂ ਦੇਣੀਆਂ ਨਾ। ਇਹ ਪੱਲੇ ਨੂੰ ਪਰਚੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਬੇੜਾ ਰੜਵਾਉਂਦੇ ਹੋ। ਨਹੀਂ ਜੇ ਦੇਣੀਆਂ ਹੋਣ ਨਾ ਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਦੇ ਲਿਆ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਸੱਚ ਨਾ ਯਾਰ, जान लगे जान वाला रिवाज पाओ जी, ताकि बंदा कम से कम सच बोले। तो वो पुत्र फिर अब आपको राजी करने के लिए, आपको खुश करने के लिए वो सारा गड़बड़ हो गया, सारा गड़बड़ हो गया। वो ऐसी कोड़ों छोड़ों की गल ही कोई नहीं रही है, बल्कि हमने तो आपको यहां तक सुना दिया है जहन्नम में मैं क्या मेरा साया भी न जाएगा, तेरा आपा जाएगा साया भी नहीं जाएगा, पागल का पुत्र ना हो।
ہم نے تو پھر آپ کو راضی کرنے کے لیے علامہ حضرت صاحب قرآن پڑھنے لگا ہوں. کافر تو نہیں نا نماز پڑھتے, کافروں کے لیے نماز تو نہیں ہے نا, نماز تو مسلمانوں کے لیے نہیں. اب قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن کہہ رہا ہے فی جنات یتساءلون عن المجرمین. اب حضرت آپ نے یاد رکھنا ہے یہاں عن المجرمین, عن الکافرین نہیں ہے, مجرمین ہے. عن الکافرین مجرمین ہے, ٹھیک ہے. اب قرآن کہتا ہے کہ جو جنت والے ہیں فی جناتی یتساءلون, جنت والے سوال کریں گے مجرموں سے. وہ مجرم کدھر ہوں گے؟ جہنم میں. حضرت وہ سوال کیا کریں گے؟ ما سلککم فی سقر. مفہوم ہے بھئی جہنم میں کیوں آ گئے, آگ میں کیوں جل رہے؟ تو قرآن کہتا ہے کہ وہ جہنم میں آنے کی پہلی وجہ کیا بتائیں گے؟ قالوا لم نک من المصلین. وہ کہیں گے ہم نماز نہیں پڑھتے تھے, ہم اس لیے کدھر آ گئے. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ جڑا نماز نہیں پڑھے گا کتنے جائے گا؟ تسی تانوں بھی کہہ رہے ہیں جہنم میں کیا میرا سایہ بھی نہ جائے گا. پرچیاں زندہ باد. یہ ساری کارستانی پرچیوں کی ہے حضرت, پرچیاں زندہ باد. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ جو نماز نہیں پڑھے گا کدھر جائے گا؟ اور پرچیاں کیا کہہ رہی ہیں؟ جہنم میں میں کیا میرا. دیا کرو بدل بیڑا رڑو اپنا اور دے دے کے. بلکہ ایک نے تو یہاں تک کہہ دیا اور بلوان اگے ہو جائے, آپ کو اس طرح کی باتیں پسند جو ہیں, خوش ہوتے ہیں آپ. اس نے اس سے آگے جا کے کہہ دیا, اس نے کیا کہا؟ مجھے دیکھ کے آ جائے گا جہنم کو بھی پسینہ. ہائے میرے ناکان بچے, گال سنو ذرا. اور چل بھائی کسی نے لیکی چڑھیا تو کی سنا رہے ہیں لوگوں نے. حضرت صاحب کتنی بڑی بات ہے. شاہ صاحب بیٹھے ہیں, علماء. نبی علیہ السلام نے ہمارے لیے پوچھا, باقی نبی پاک علیہ السلام کو پتر کس کا نہیں پتا ہے, سارا پتا ہے آپ کو. ہمارے لیے پوچھا تھا, پوچھا جبرائیل مسکراتے کیوں نہیں؟ عرض کی سونے محبوب جب سے رب نے جہنم کو بنایا تب سے لے کر اب تک میں اس کے خوف سے کبھی مسکرایا. ذرا سانو دیکھو کی کہنے نے, مجھے دیکھ کے جہنم کو بھی آ جائے گا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. بس حضرت جی اللہ کی پناہ. حضرت صاحب بہت ہوگا. میں پتر یہ نہیں کہتا کہ آپ سارے کو جہنم میں جاؤ, نہیں. میں اپنے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی اللہ کی جناب سے بڑے اچھے کی امید رکھتا ہوں. لیکن امید رکھ سکتا ہوں, میں تانوں اے نہیں کہہ سکتا کہ جہنم میں میں کیا میرا. یہ میں آپ کو نہیں کہہ سکتا. یہ چھٹی میں آپ کو دے سکتا نہیں, دے سکتا. میں یہ چھٹی آپ کو دے سکتا, لیکن دے رہے ہیں یہ چھٹیاں پتر. اسٹیج بہتر کرنے کے بجائے دن بہ دن ہم اسٹیجوں کو اور خرابی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. چلو یہاں تک تو ٹھیک تھا. چھیتی بوڑی میں تو بھی بات نہ ہوں خسرے بھی بلا رہے حضرت. چلو یہاں تک تو ٹھیک تھا یار کہ چھیتی بوڑی میں تو بھی بات, چلو ٹھیک ہے یار. یہ آپ نے ساتھ کیا کر لیا, کس طرف لے کے جا رہے ہو؟ حضرت صاحب اگے رو رہے ہیں کہ انہوں ٹھیک کرو, انہوں ٹھیک کرو, انہوں ٹھیک کرو, انہوں ٹھیک. یا آپ کس طرف لے کے جا رہے ہیں امت کو؟ وہ بھائی حضرت صاحب سچ کہہ رہا ہوں, انہیں رومی کا دور نہیں کوئی بھی, اور بلے شاہ والا دور نہیں, دور تلوار والا. اب ان کو ناچنے اور دھمالوں کی باتیں نہ سناؤ, اب ان کو حضرت علی کی ذوالفقار کی باتیں سناؤ. وہ حضرت صاحب 2.5 لاکھ کے قریب بچے شہید ہو چکے ہیں فلسطین میں. تسی انہوں چھیتی بوڑی میں طبیبہ سنان ڈے ہو پڑھ کے. ان کو تلوار کی باتیں سناؤ, ان کو ابو عبیدہ بن جراح کی باتیں سناؤ, ان کو سیدنا سعد بن نبی وقاص کی باتیں سناؤ, ان کو جعفر طیار کی باتیں سناؤ. حضرت صاحب اللہ, چلو میں اس دفعہ انگلینڈ جانے سے پہلے کاکا مانچسٹر والا, میں ترکی پروگرام تھا حضرت, تو میں حضرت توکا بھی گئے ہم, مجھے بڑا شوق تھا دیکھنے کا. وہاں پتر اللہ اگر کبھی لے جائے تو پتر اچھی نیت سے جانا, مسجدوں کی زیارت کریں گے, صحابہ علیہم الرضوان کے مزارات کی زیارت کریں گے, توپ کاپی میں جو تبرکات پڑے ہیں ان کی زیارت کریں گے. اچھی نیت سے جاؤ تو ثواب ہوگا. تو باقی برا بھی بڑا کچھ ہے پتر ادھر. وہ جب میں گیا نا تو ایک ریک ہے, بالکل اینڈ ہوتا ہے وہاں آ کے نا, بڑا ریک ہے, اس میں صحابہ علیہم الرضوان کی تلواریں رکھی ہوئی ہیں. تو اس میں جناب سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار بھی پڑی ہے, اور لکھا ہے کہ حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار کا وزن
35 किलो था। हुजूर के चचा जान की तलवार का वजन है, और लिखा है साडे चचा जान, साडे नबी पाक अलैहिस्सलाम के चचा जान एडे जने सन, एडे जवान सन कि जब आप घोड़े पे बैठा करते तो फिर भी आपके कदम मुबारक जमीन पे लगा करते। एडे जवान सन हुजूर के चचा जान। 35 किलो तलवार, और लिखा है कि आप एक तलवार से नहीं, आप 2 तलवारों से लड़ा करते थे। 70 किलो तो आपकी तलवारों का वजन था पुत्र। उन पुत्र छेती बोड़ी में तो बीबा वाला काम नहीं कोई भी। उन तलवार का दावरे बच्चे, नहीं तलवार की बातें करोगे मारे जाओगे। सैयदना इमाम महदी की आमद का वक्त नेड़े आ रहा है। जब इमाम महदी आएंगे तो की कहना, जे छेती बोड़ी में तो बीबा नहीं थे मैं मर गया। उन्हें कहना, तुमने अहादीस नहीं पढ़ी थी, जंग करनी है, तू ही की छेती बोड़ी में तो बीबा लाई है। तो तू ही कहना है हुण फिर मौलवी सुलेमान जाके पूछो, उन्होंने सानू कोई नहीं तलवार तलूर दसी है, उन्हें छेती बोड़ी में तो बीबा बताई। अरे सब वक्त वक्त की बात है, इसी दौर में बातें चलती थी। तो माहौल देखो क्या बन रहा है। हजरत साहब ये मेरी कोताही है कि मैं ये नहीं आपको सुना रहा। छेती बोड़ी ने तबीबा लाया, नाम 4 गुजरे भी बुला लेंगे। हदीस पाक का मफहूम सुन लो हजरत। सोने पाक महबूब फरमा रहे, फरमाया मेरी उम्मत के 2 गिरोहों के लिए अल्लाह ने जहन्नम से आजादी लिख दी। जो 2 गिरोह हैं वो जहन्नम में जाएंगे, परमत है। फरमाया मेरी उम्मत के 2 गिरोहों के लिए अल्लाह ने जहन्नम से आजादी लिख दी। फरमाया एक गिरोह वो जो इमाम महदी की माहियत में हिंद पे हमला करेगा, और दूसरा गिरोह वो जो जनाबे ईसा अलैहिस्सलाम की माहियत में यहूद से जिहाद करेगा। हज़रत साहब अब इस हदीस का दौर है। अब छेती बोड़ी ने तो बीबा, हज़रत साहब तैयारी हो रही है, बांध रहे हैं हमें। आपको बड़ी तेजी के साथ सुन्नी और शिया फसादात की तरफ लेके जा रहे हैं। ये साल बाद आग भड़के, 1.5 बाद भड़के, ये भड़कने वाली अंतरी है। आप देख नहीं रहे हजरत सोशल मीडिया पे किस किस तरह की पोस्टें आ रही हैं। हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से, उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से, सैयदा अम्मा आयशा पाक के हवाले से किस किस तरह की सरेआम पोस्टें हजरत जी वायरल की जा रही हैं। ये बड़ी तेजी प्री प्लान आपको सुन्नी और शिया फसादात की तरफ